بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والذي جاء بالصدق وصدق به أولئك هم المتقون صدق الله العظيم ناظرين الكرام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته پروگرام جستجو میں دل کی اتھاہ گرائیوں سے میں آپ سب کو خوش آمدید کہتا ہوں امید کرتا ہوں آپ میں سے ہر ایک خیر و عافیت کے ساتھ ہوگا اور یہ دعا کرتا ہوں کہ اللہ کریم آج کی رات اور آنے والے دن کے ہر طرح کے شر سے آپ میں سے ہر ایک کو محفوظ فرمائے اور اللہ کریم آج کی رات اور آنے والے دن کی خیر و برکت میں سے ہم میں سے ہر ایک کو حصہ نصیب فرمائے ناظرین کرام جماد الاخرى یا جماد الثانی کا مہینہ گزر رہا ہے اور اس مہینے کی 22 تاریخ کو حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کا یوم وصال ہے تو آج میں جناب سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ ہی کے حوالے سے چند گزارشات پیش کرنا چاہوں گا ناظرین کرام اللہ رب العزت نے اس ساری کائنات کو تخلیق فرمایا انسان حیوانات جمادات فرشتے جن یہ بلند و بالا آسمان یہ دور تک پھیلی ہوئی زمین یہ خوبصورت آبشاریں یہ اونچے نیچے ٹیلے یہ خوبصورت وادیاں غرضے کہ اس کائنات کے اندر ہر چیز ذرے سے لے کر چھوٹی سے چھوٹی سے لے کر بڑی سے بڑی تک ہر چیز کو اللہ رب العزت نے تخلیق فرمایا اور اپنی اس تمام مخلوق میں سے انسان کو اشرف المخلوقات بنایا فرمایا وَلَقَدْ كَرَّمْنَا بَنِي آدَم کہ ہم نے بنی آدم کو انسان کو دیگر تمام مخلوقات پر فوقیت فضیلت اور بزرگی عطا فرما دی اور پھر حضرت انسان میں سے جو انبیاء کرام علیہم السلام کی جماعت ہے اس کو دیگر انسانوں پر شرف اور فضیلت عطا فرما دی انبیاء کرام علیہم السلام کے بعد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ کرام کو فضیلت عظمت اور بزرگی عطا فرمائی جو کہ دیگر تمام آپ کہ صحابہ اکرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہ مجمعین کے بعد آنے والے لوگوں پر تمام لوگوں پر صحابہ اکرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہ مجمعین کو فضیلت اور بزرگی حاصل ہے اور سرورِ عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے تمام صحابہ ان کی اپنی شان ہے رضی اللہ عنہم و رضو عن اللہ ان سے راضی ہے اور وہ اپنے رب سے راضی ہیں تمام تر مشکلات کاٹی تمام تر مسائب آلام جھیلے مگر اس کے باوجود کبھی زبان پر کوئی گلہ نہیں آیا کوئی شکوہ نہیں آیا سبھی اپنے رب کی رضا پہ راضی ہیں اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا اصحابی کن نجوم میرے صحابہ تو ستاروں کی مانند ہیں ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ جناب عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ جناب عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ جناب سیدنا علی المرتضی رضی اللہ تعالی عنہ جناب سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سیدنا انس رضی اللہ تعالی عنہ دیگر تمام حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالی عنہ ہر صحابی فرمایا میرے صحابہ ستاروں کی مانند ہیں تم ان میں سے جس کے بھی پیچھے چلو گے ہدایت پا جاؤ گے ان عظیم صحابہ اکرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین میں سے جناب ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کا ایک منفرد مقام ہے آپ کی جو شخصیت ہے وہ کس طرح سے کس حوالے سے سب سے منفرد ہے اس کی مختلف جہتیں ہیں لیکن ان میں سے سب سے نمایاں وہ آپ کی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ بے پناہ محبت اور عشق ہے آج ہمیں درس یہ دیا جاتا ہے کچھ لوگ یہ کہتے سنائی دیتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ایک دین لے کر آئے ایک میسج لے کر آئے آپ اس میسج پر عمل کر لیجئے وہی کافی ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ محبت آپ کے ساتھ عشق کی بات آپ کے ساتھ جذباتی لگاؤ وابستگی اس کی کیا ضرورت ہے یہ تو ایک دیوانہ پن ہے یہ اس کی کوئی ضرورت نہیں ہے اقبال نے کہا تھا کہ یہ فاقہ کش جو موت سے ڈرتا نہیں ذرا روح محمد صلی اللہ علیہ وسلم اس کے دل سے نکال دو یعنی مسلمانوں کا تعلق اگر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے کمزور کرنا ہے تو انہیں کیا کس چیز سے ڈراؤ گے زیادہ سے زیادہ موت ہی ہے نا لیکن یہ تو موت سے بھی نہیں ڈرتا تو اس کا تعلق اگر اسلام سے کاٹنا ہے اس کا تعلق اگر اسلام سے کمزور کرنا ہے تو اس کا سب سے اہم طریقہ کار یہ ہے کہ اس کا تعلق اس کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ کمزور کر دو وہ تعلق کمزور ہوگا اس کا تعلق اسلام سے اور اللہ رب العزت کی ذات سے خود بخود کمزور ہوتا چلا جائے گا
تو ایک تو یہ سبق دیا جاتا ہے کہ بس آپ کی جو تعلیمات ہیں ان پر عمل کر لینا کافی ہے، آپ بہت اچھی شخصیت تھے اور آپ جو ہے ایک عظیم شخصیت تھے، آپ کی تعلیمات پر عمل پیرا ہو لینا اتنا ہی کافی ہے، باقی یہ محبت اور آپ کے ساتھ جذباتی لگاؤ اور وابستگی اس کی اس قدر کوئی ضرورت نہیں ہے۔ دوسری طرف کچھ لوگ ایسے ہیں کہ جو کہتے ہیں کہ بس ہر وقت عشق و محبت کی بات کرتے ہیں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت، آپ سے عشق، آپ سے جنون کی حد تک محبت اور لگاؤ، اسی کی بات کرتے ہیں، لیکن عملی طور پر جو آپ کی اتباع ہے، جو آپ کی سنت مطہرہ ہے، اس پر عمل کرتے دکھائی نہیں دیتے۔ لیکن جناب سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ کی شخصیت کے اندر یہی چیز سب سے منفرد ہے کہ آپ فقط کوئی زبان سے عشق اور محبت کے نعرے نہیں لگاتے تھے، لیکن عملی طور پر آپ کی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ وابستگی، عشق، محبت کا وہی معیار تھا جو اللہ اور اس کا رسول صلی اللہ علیہ وسلم دیکھنا چاہتے ہیں۔ وہ معیار کیا ہے؟ فرمایا لا یؤمن احدکم حتی اکون احب الیہ من والدہ وولدہ والناس اجمعین، تم چاہے جو مرضی کرتے رہو لیکن تمہارا ایمان اس وقت تک مکمل نہیں ہو سکتا جب تک کہ تم اپنے ماں باپ سے بڑھ کر، اپنی اولاد سے بڑھ کر، اپنی جان سے بڑھ کر اور تمام کائنات سے بڑھ کر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت نہ کرنے لگ جاؤ۔ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت، جذباتی تعلق، آپ سے وابستگی، یہ ہمارے ایمان کا تقاضا ہے، اور یہی چیز جناب سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ کو باقی سب سے ایک الگ اور جدا گانا ایک مقام عطا کرتی ہے۔ یعنی یوں تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے تمام صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ اجمعین نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے بے پناہ محبت کرتے تھے، لیکن ان محبت کرنے والوں کے اندر بھی محبت کا انداز سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا سب سے جدا تھا۔ سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر اس وقت ایمان لائے کہ جب آپ پر ایمان لانا تو دور کی بات، آپ کی بات سننے کو کوئی تیار نہیں تھا، آپ کے اپنے قبیلے کے لوگ، اپنے عزیز و اقارب، وہ آپ کی جان کے درپے ہو چکے تھے۔ جب آپ نے توحید کا پیغام سنایا، اللہ رب العزت کی وحدانیت کی طرف بلایا، تو سبھی آپ کے ارد گرد بہت سارے رشتہ دار، جاننے والے، آپ کے اپنے اہل علاقہ جو آپ کی صداقت، آپ کی امانت، آپ کی دیانت کی گواہی دیا کرتے تھے، وہ آپ کی جان کے درپے ہو جاتے ہیں، آپ کے دشمن ہو جاتے ہیں۔ ایسے وقت کے اندر، ایسے ماحول کے اندر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر مردوں میں سب سے پہلے جناب ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایمان لے کر آتے ہیں، اور الحمدللہ آج ہم ایسے ماحول کے اندر رہ رہے ہیں، ایسی فضا بن چکی ہے کہ کچھ لوگ صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہ اجمعین کا ذکر کرتے ہیں، اہل بیت اطہار رضوان اللہ تعالیٰ علیہ اجمعین کے ذکر میں اس سے لاپرواہی کرتے ہیں، یہ اس کو اتنی اہمیت نہیں دیتے اور بسا اوقات ان کی توہین تک کر جاتے ہیں، اور کچھ لوگ اہل بیت اطہار رضوان اللہ تعالیٰ علیہ اجمعین کا ذکر کرتے جاتے ہیں اور جو صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہ اجمعین ان کی عظمت کو بیان کرنے سے کتراتے ہیں اور ان کا احترام کرنے سے کتراتے ہیں، جبکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ ہوں یا آپ کے اہل بیت ہوں، آپ کے گھر والے ہوں یا آپ کے در والے ہوں، یہ ساری نسبتیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی وجہ سے ہیں۔ تو جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے سچی محبت کرتا ہے، جو آپ کا سچا پیروکار ہے، وہ جناب ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے الف سے لے کر جناب سیدنا علی المرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی یا تک ہر صحابی اور اہل بیت اطہار رضوان اللہ تعالیٰ علیہم اجمعین کے ہر فرد سے محبت بھی کرتا ہے اور ان کا احترام بھی کرتا ہے۔ جناب ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سب سے پہلے ایمان لاتے ہیں اور پھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بس یوں کہہ لیجئے کہ ہو کے رہ جاتے ہیں، اپنی ہر چیز وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے گویا سپرد کر دیتے ہیں۔ سرورت عالم صلی اللہ علیہ وسلم حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا مال اس طرح استعمال فرمایا کرتے تھے کہ جیسے کوئی اپنا مال استعمال کرتا ہے، اور آپ سے بے پناہ محبت کا اظہار فرمایا کرتے تھے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جن لوگوں نے بھی مجھ پر کوئی احسان کیا، میں نے ان کے احسان کا بدلہ چکا دیا ہے، سوائے ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے کہ اس کے احسانات کا بدلہ اسے خود اللہ رب العزت روز حشر عطا فرمائے گا۔ آپ اندازہ کیجئے کہ آپ کی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت اور تعلق کی خوبصورتی کیا ہے، وہ ایک دیوانگی کسی کیفیت نظر آتی ہے کہ جس کے اندر کچھ پرواہ نہیں ہے، بس میرے محبوب، میرے آقا، میرے مولا، میرے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم، انہی کو دیکھنا، انہی کو تکنا،
انہی کے لیے مال، انہی کے لیے جان، انہی کے لیے گھر، انہی کے لیے سب کچھ. ابھی کچھ ہی لوگ دائرہ اسلام میں داخل ہوئے تھے، صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہم اجمعین کی تعداد بعض روایات کے مطابق ابھی 28 تھی کہ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوتے ہیں. عرض کرتے ہیں، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، کیا ہم حق پر نہیں ہیں؟ فرمایا ہاں ہم حق پر ہیں. تو عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، سو پھر ہم یہ دار ارکم کے اندر چھپ چھپ کے کیوں بیٹھتے ہیں؟ کیوں نہ ہم باہر نکل کر صحن حرم کے اندر جا کر اللہ کی وحدانیت کا پیغام سنائیں؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ چونکہ تعداد میں کم ہیں اور وہ دوسرے ہماری بات سننے کے لیے تیار نہیں ہیں، تو ابھی ایسا وقت نہیں ہے کہ ہم باہر جا کر اپنا پیغام پہنچائیں اور سر عام اس تبلیغ کو بیان کریں. لیکن حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ عرض کرتے رہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اجازت عطا فرما دی. اب وہ 28 صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہم اجمعین ہیں، خود جناب رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم ساتھ ہیں، صحن حرم میں پہنچتے ہیں. حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کھڑے ہو جاتے ہیں، اللہ رب العزت کی وحدانیت کا تذکرہ کرتے ہیں، قل ہو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد. وہی خدا ہے جس نے اس ساری کائنات کو تخلیق فرمایا، جو رات کو دن میں، دن کو رات میں تبدیل کرتا ہے، جو انسانوں کو پیدا کرتا ہے، جس نے اس ساری کائنات کو تخلیق فرمایا ہے، جو انسان کے دل کے راز بھی جانتا ہے، جو انسان کو بولنے کے لیے زبان دیتا ہے، سننے کے لیے کان دیتا ہے، دیکھنے کے لیے آنکھ عطا فرماتا ہے، چلنے کے لیے پاؤں دیتا ہے، پکڑنے کے لیے ہاتھ دیتا ہے، عزت دیتا ہے، رزق دیتا ہے، انسان کی ساری حیات اسی کی دی ہوئی جان اور اسی کی دی ہوئی سانسوں کی محتاج ہے. آپ اپنے رب کی توحید کا بیان کرتے ہیں، عظمت بیان کرتے ہیں، ابھی آپ اللہ رب العزت کی وحدانیت کو بیان کرنے کا آغاز ہی کرتے ہیں کہ اتنے میں وہ جو بھی کفار وہاں پہ موجود تھے سارے آگے بڑھتے ہیں اور آپ پر حملہ آور ہو جاتے ہیں، آپ کو پکڑ لیتے ہیں، مارنا پیٹنا شروع کر دیتے ہیں، اور اس قدر مارتے ہیں، اس قدر آپ پہ ظلم و ستم کرتے ہیں کہ آپ کا جسم مبارک لہو لہان ہو جاتا ہے، خون بہنے لگتا ہے. اور آپ کے اپنے قبیلے کے لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ شاید آپ فوت ہو گئے ہیں ان کی مار کی وجہ سے، وہ لوگ بھی یہ سمجھتے ہیں کہ یہ ان کا تو کام تمام ہو گیا، آپ کو چھوڑ کے چلے جاتے ہیں. ہر کوئی آپ کے پاس بیٹھا ہے، قبیلے کے لوگ بڑے فکر مند ہیں اور بڑے غصے کے اندر بھی ہیں کہ یہ ہمارے قبیلے کا تھا، اسے انہوں نے مارا ہے، اگر یہ واقعی میں مر گیا تو ہم انہیں چھوڑیں گے نہیں، بدلہ ضرور لیں گے. سارے بیٹھے ہیں، وقت گزرتا جاتا ہے، دوپہر شام کافی وقت گزرتا ہے، کوششیں جاری ہیں. آپ کی والدہ پاس بیٹھی ہیں کہ ابو بکر کو ہوش آ جائے، ابو بکر آنکھ کھول لے. ماں بیتاب ہو رہی ہے، بے چین ہو رہی ہے. اتنے میں وہ گھڑی آتی ہے کہ ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنی آنکھیں کھولتے ہیں، ماں بڑی خوش ہو جاتی ہے، باپ پاس بیٹھا ہے، بڑے خوش ہو جاتے ہیں کہ ابو بکر نے آنکھیں کھولی ہیں. غور کیا تو وہ کچھ کہنے کی کوشش کر رہے ہیں، یہی سوچا کہ کوئی کھانے کے لیے کوئی چیز مانگ رہے ہوں گے، پینے کے لیے کچھ کہہ رہے ہوں گے. ذرا کان قریب لے گئے، لبوں سے کان لگا کر آواز کو سننے کی کوشش کی، تو جناب ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ زخموں سے چور چور ہیں، جسم لہو لہوان ہے، لیکن آپ کھانے کا نہیں پوچھتے، آپ پینے کے لیے پانی نہیں مانگتے، آپ ایک ہی سوال کرتے ہیں کہ مجھے یہ بتاؤ میرے آقا کریم علیہ الصلوۃ والتسلیم کا کیا حال ہے، کہیں انہیں تو نہیں کوئی تکلیف پہنچی، کہیں انہیں تو کوئی زخم نہیں آیا. قبیلے کے لوگ ناراض ہو جاتے ہیں کہ جن کی وجہ سے اتنی پٹائی ہوئی، جن کی وجہ سے ان کی یہ حالت ہوئی، ابھی بھی انہی کا نام لے رہے ہیں. وہ ناراض ہو کے چل دیے. بعد کے اندر آپ کی والدہ کوئی کھانے کے لیے کوئی چیز دیتی ہیں، پینے کے لیے کچھ دیتی ہیں، آپ کہتے ہیں خدا کی قسم، آپ فرماتے ہیں واللہ لا ازوک ابدا، آپ کہتے ہیں کہ خدا کی قسم میں اس وقت تک نہ تو کوئی چیز کھاؤں گا نہ پیوں گا جب تک کہ میں اپنے آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خیریت معلوم نہ کر لوں. آپ کی والدہ کہتی ہے کہ مجھے تمہارے آقا کی، محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی کوئی خبر نہیں ہے. تو آپ فرماتے ہیں کہ ام جمیل کے پاس جاؤ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، جو کہ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بہن تھیں، کہا ان کے پاس جاؤ اور ان سے جا کے پوچھو، وہ آپ کو بتائیں گے. والدہ جاتی ہیں ام جمیل رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس، ان سے جا کے پوچھتی ہیں، تو وہ کہتی ہیں میں تو نہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو جانتی ہوں نہ ابو بکر کو جانتی ہوں، کیونکہ انہیں معلوم تھا کہ یہ ابھی مسلمان نہیں ہوئی، تو یہ نہ ہو کہ یہ راز فاش کر دیں. تو کہا کہ مجھے اپنے بیٹے کے پاس لے چلو، پھر میں دیکھتی ہوں کہ کیا معاملہ ہے، اور پھر ان سے میں بات چیت کر کے جو بھی صورتحال ہوئی اس کے مطابق میں انہیں بتا دوں گی جو مجھے معلوم ہوا. تو وہ ام جمیل رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ساتھ لے کر
حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس پہنچتی ہیں. حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ انہیں دیکھتے ہیں. پہلا سوال وہی ہے کہ میرے آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کیسے ہیں؟ وہ والدہ کی طرف دیکھتے ہیں کہ یہ تو ابھی مسلمان نہیں ہوئی, کہیں اگر میں ان کے سامنے بات کر دوں یہ راز نہ فاش کر دیں. تو حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اشارہ کیا کہ ان سے پریشان ہونے کی کوئی بات نہیں, مجھے امید ہے کہ یہ راز فاش نہیں کریں گی. تو ام جمیل بتاتی ہیں کہ اے ابو بکر, فکر کی کوئی بات نہیں ہے, تم زخموں سے چور چور ہو, تم کھانے کا نہیں پوچھ رہے, پینے کا نہیں پوچھ رہے, تمہیں اپنے آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی فکر ہے. تو خوش رہو, مطمئن رہو کہ انہیں کوئی تکلیف نہیں ہوئی, انہیں کوئی اذیت نہیں پہنچی, وہ آرام کے ساتھ دار ارکم کے اندر ہیں. ابو بکر زخموں سے چور چور ہیں, یہ سن کر آپ کے جسم میں ایک توانائی آ جاتی ہے, خوشی سے, مسرت سے ایک توانائی جسم کے اندر آ جاتی ہے, اور آپ کہتے ہیں کہ مجھے فوراً میرے آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس لے کر چلو. آپ اندازہ کیجئے یہ کیا محبت ہے, یہ کس کتاب سے پڑھا ہے آپ نے, یہ کون سے مسائل ہیں, یہ کون سے فقہ کا مسائل ہیں؟ یہ فقہ کے مسائل نہیں ہیں, یہ کتابی باتیں نہیں ہیں, یہ وہ عشق ہے, یہ وہ محبت ہے جو اللہ اور اس کا رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہر امتی سے چاہتے ہیں کہ وہ اپنے نبی سے اسی طرح محبت کریں کہ جس طرح ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے محبت کر کے دکھائی ہے. اس طرح تو نہیں ہو سکتی, کم سے کم ان کے نقش قدم پر چلنے کی کوشش ضرور کریں, اپنے اس تعلق کو کمزور نہ ہونے دیں, آج کے فتنوں سے اپنے ایمان کو بچا کے رکھیں کہ کہیں ان ہر طرح کے فتنے جن کی ہوائیں تیز چلتی ہیں کہیں ان کے اندر تمہارا ایمان ڈگمگا نہ جائے, کہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے تمہارے تعلق کو کوئی کمزور نہ کر ڈالے. جناب ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس حاضر ہوتے ہیں اور آپ کی زیارت کر کے آپ کو سکون ہو جاتا ہے اور اطمینان مل جاتا ہے. یہ وہ دعا تھی کہ جس کی آپ کو تلاش تھی. زخموں سے چور چور ہیں, آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھتے ہیں اور آپ کے دل کو سکون آ جاتا ہے. اور پھر یہی ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب مکہ کی گلیوں میں نکلتے ہیں تو آپ دیکھتے ہیں کہ ایک غلام ہے, لوگ اسے مار رہے ہیں, کوئی ادھر سے جاتے ہوئے اس پہ کوئی چیز گرا دیتا ہے, کوئی ادھر سے جاتے ہوئے آوازہ کس دیتا ہے, اس کا مالک تپتی ہوئی زمین کے اوپر اسے گھسیٹتا ہے, اس کے جسم کے اوپر بڑے بڑے گرم پتھر رکھتا ہے اور اس کو مارتا رہتا ہے, اور اس غلام کی زبان پر بس ایک ہی لفظ ہے, احد احد احد, بس وہ یہی پکارے جاتا ہے. پوچھا کہ یہ کون ہے, تو معلوم ہوا کہ یہ حبشہ کا ایک غلام ہے, اور اس کا مالک اس لیے اس پہ ظلم و ستم کرتا ہے کہ اس نے اپنے اس مالک کی غلامی, اور اس کا غلام تو ہے لیکن اس کا دل کسی اور کا ہو چکا ہے, اس نے اپنے دل کو کسی اور کے سپرد کر دیا ہے, اور مالک یہ چاہتا ہے کہ یہ اس سے اپنے دل کا ناطہ توڑ کر اسی کا ہو کے رہے. جس خدا کو یہ پوجتا ہے اسی خدا کو یہ اس کا نوکر بھی پوجے, اس کا غلام بھی پوجے, لیکن غلام کہتا ہے کہ میرا بدن تو تمہارا ہے چونکہ میں تمہارا ملازم ہوں, نوکر ہوں, غلام ہوں, لیکن میرا دل, میرے دل کا سجدہ, میرے دل کا رخ, میرے دل کا مالک وہ اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہیں. حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی یہ حالت جناب ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے دیکھی نہیں جاتی. کیا تعلق ہے, آپ سے کیا رشتہ ہے؟ وہ حبشہ کے ہیں, یہ عرب کے ہیں, ان کا خوبصورت رنگ, ان کی رنگت کالی ہے, کوئی خونی رشتہ بھی نہیں ہے, لیکن رشتہ کیا ہے؟ لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. یہ دیکھا کہ یہ میرے آقا کا غلام ہے, یہ ان سے محبت کرتا ہے, اس محبت کی پاداش میں اس پر ظلم و ستم ہو رہا ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے اجازت لیتے ہیں اور جا کر حضرت بلال حبشی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے غلام, ان کے مالک سے بات کرتے ہیں کہ میاں بتاؤ, اگر میں یہ غلام خریدنا چاہوں تو اس کے بدلے کتنی قیمت تم مانگو گے؟ تو اس نے مذاق اڑانے کے لیے بہت زیادہ قیمت مانگ لی. حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے دوسری بات نہیں کی, آپ نے جتنی قیمت اس نے مانگی آپ نے اسے وہ دی, اور آپ حضرت بلال حبشی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو لے کر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہو گئے. ادھر حضرت بلال کا جو مالک تھا وہ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا مذاق اڑانے لگا کہ یہ غلام تو کسی کام کا نہیں ہے, میں نے اتنے مہنگے داموں تمہیں بھیج دیا, تم اتنے بڑے بزنس مین ہو, اتنے صاحب فہم و فراست ہو, لیکن میں نے تمہاری عقل پر گویا کہ پردہ ڈال کے اس بیکار سے غلام کو بیچ دیا. تو آپ گویا حال سے یہ کہہ رہے تھے, زبان حال سے یہ کہہ رہے تھے کہ اے امیہ تمہیں کیا معلوم, تم پیسے کی بات کرتے ہو, تم دولت کی بات کرتے ہو, درہم و دینار کی بات کرتے ہو, یہاں پر میں نے درہم و دینار کا سودا نہیں کیا,
मैंने तो अपने आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुस्कुराहट के लिए, अपने रब की रज़ा के लिए ये सौदा किया है। जब बिलाल हबशी को मैं तुम्हारे जुल्म सितम से छुड़ा के अपने आका करीम की खिदमत में लेके जाऊँगा, मुझसे मेरा रब और मेरा हबीब राज़ी हो जाएंगे और मुझे तो मेरे रब और मेरे हबीब करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रज़ा ही से मतलब है। वो मिल जाए तो दौलत की परवाह नहीं, दिरहमो दिनार की परवाह नहीं, ये जितने भी उनकी राह के अंदर खर्च हो जाएं तो ये मेरे लिए खुशबख्ती और मेरे लिए सआदतमंदी है। ये वो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ आपकी मोहब्बत है। और ये सारी ज़िंदगी का कोई भी मरहला आया, कोई भी मौका आया, ये मोहब्बत अपने पूरी आबो ताब से जनाब अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की ज़िंदगी के अंदर नज़र आती है। जब हिजरत का मौका आता है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जनाब सैयदना अली अल मुर्तज़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को अपने बिस्तर पर लिटा देते हैं और खामोशी के साथ हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को लेकर मक्का से निकलते हैं। जब ये आगे जाते हैं तो कभी भाग कर अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु दाएँ हो जाते हैं, कभी बाएं हो जाते हैं, कभी आगे चलने लगते हैं, कभी पीछे चलने लगते हैं। अबू बकर, ये माजरा क्या है, ये क्या कर रहे हो, कभी इधर भागते हो, कभी इधर भागते हो, कभी आगे की तरफ दौड़ते हो, कभी पीछे चले जाते हो, माजरा क्या है? इसके या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, दिल में ख्याल आता है कि अगर कोई जालिम आप पर इधर से हमला करे, कोई तीर आए तो मैं आगे हूँ, मुझे तीर लगे आपके जिसमें नाजनी को कोई तकलीफ़ ना पहुँचे। कभी बाईं तरफ से यही ख्याल आता है तो उधर हो जाता हूँ, कभी सामने का ख्याल आता है तो उधर हो जाता हूँ, कभी पीछे का ख्याल आता है तो उधर चला जाता हूँ कि अगर कोई भी तीर आए तो आप तक ना पहुँचे, आपके जिसमें अथर को कोई तकलीफ़ कोई नुकसान ना हो, मेरा जिस्म चला भी जाए, मेरे जिस्म के अंदर तीरों की बौछार हो जाए, ज़ख्मों से चूर हो जाए, उसकी परवाह नहीं, मगर आपके जिस्म मुबारक को कोई नुकसान ना पहुँचे, बस मुझे इसी की फ़िक्र है। और यही तो बात है कि जब आप उस गार सौर के अंदर जाते हैं कि वो गार सौर का वो भी कैसा मंज़र है, वो क्या घड़ियाँ थी जो तीन दिन तीन रातें हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ गुजारी थी। मेरे आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखने के लिए सहाबा किराम बेताब हुआ करते थे, उनकी हम वक्त कोशिश होती थी कि मौका मिल जाए कि आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की झलक नसीब हो जाए, आपका दीदार नसीब हो जाए। आशिकान रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो आज भी इस बात के लिए तरसते हैं कि कोई झलक ख्वाब के अंदर हो जाए, आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ियारत नसीब हो जाए। सहाबा किराम की मोहब्बत का और शौके दीदार का आलम क्या होता होगा। लेकिन कुर्बान जाइए जनाब अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के मुकद्दर पर कि तीन दिन तीन रातें उस गार के अंदर गुजरती हैं और उधर पाँव के अंदर सांप ने डसा तो उसकी परवाह नहीं है, खुशी इस बात की है कि बस मेरी आंखें हैं और महबूब का चेहरा है, बस उसे तकता रहूं, दिन भी उसी हाल में गुजरे, रात भी उसी हाल में गुजरे। ये वो अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की हयात मुबारका का एक मुख्तसर सा खुलासा है कि आप उसे जिस तरह से भी देखेंगे यही नज़र आएगा कि सिद्दीक के लिए खुदा और खुदा का रसूल, बस यानी आपकी सारी ज़िंदगी का महवर व मरकज़ यही है कि मेरी हर तरह की कुर्बानी हो जाए लेकिन मुझसे मेरा खुदा और मेरे हबीब करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम राज़ी हो जाए। पूछा गया है अबू बकर आपको अपनी इस पूरी ज़िंदगी के अंदर सबसे महबूब चीज़ क्या है, तो कहा तीन चीज़ें महबूब हैं, एक तो ये कि मेरा माल हो, मेरे आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर कुर्बान होता रहे, दूसरी चीज़ है कि मेरी आँखियाँ हों और सरवरे दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का चेहरा अनवर हो, बस आपका दीदार करता रहूँ, और मेरी बेटी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अक़द में आ जाएँ, ये मेरी ख्वाहिश है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से दुआ है कि वो हमें जनाब अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु जैसी मोहब्बत और इत्तेबाए रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नसीब फरमाए। आमीन बिजाह नबी अमीन। इंशाल्लाह अभी हमने ब्रेक की तरफ जाना है और आपको पता है ब्रेक से वापसी पर हम एक सवाल भी रखा करते हैं। आज का हमारा सवाल है कि हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा किस मशहूर सहाबी की साहिबजादी हैं। तीन ऑप्शन हैं, आसान सवाल है लेकिन फिर भी तीन ऑप्शन हैं। हज़रत अनस रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह अन्हु, या फिर हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु। ब्रेक से वापसी पे इस सिलसिले को जारी रखते हैं। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।
ناظرین کرام، بریک پہ جانے سے قبل ہم جو آج کا ایک موضوع تھا اس پہ بات کر رہے تھے، بالخصوص جناب سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے حوالے سے، اور انشاءاللہ اس کو ہم آگے بھی کنٹینیو کریں گے. آج اسی کے حوالے سے ایک سوال بھی آپ کے سامنے رکھا ہوا ہے. سوال آسان بھی ہے، لیکن یہ آسان سوال رکھنے کا مقصد یہی ہوتا ہے کہ ہمارے وہ ناظرین بھی جو کچھ بھی ہچکچاہٹ محسوس کرتے ہیں، ان کے لیے بھی ایک آپشن ہو جاتا ہے کہ وہ اس طریقے سے پروگرام کا حصہ بن جاتے ہیں، معلومات میں مزید اضافہ ہو جاتا ہے. گھر کے اندر انوائرمنٹ ایسا کریٹ کیا کریں، بچوں کو انوالو کیا کریں، ان سے سوال پوچھا کریں، اور جب آپ جواب دینا چاہیں، اگر آپ آخر میں یہ چاہیں کہ آپ کا نام بھی جو ہے وہ اس میں مینشن ہو، تو آپ اپنا نام خود بتا دیا کریں، تو میں انشاءاللہ جو ہے وہ آخر میں جب ہم آخر میں درست جواب دیتے ہیں تو درست جواب دینے والوں کی کوشش ہوتی ہے کہ ان کا نام بھی جو ہے وہ بتا دیا جائے. تو انشاءاللہ آپ کی سکرین پہ نمبر بھی موجود ہے، سوال بھی موجود ہے، آپ کالز کر کے ہمارے ساتھ شامل ہو سکیں گے. پچھلے ہفتے ہم جو ہے وہ گئے ہوئے تھے افریقن ریلیف فنڈ کے ساتھ صومالیہ کی طرف، اور وہاں کا بھی ایک جو ہے وہ کچھ جو سفر ہے اس کے حوالے سے بھی میں انشاءاللہ چند چیزیں آپ کے ساتھ شیئر کروں گا کہ وہاں پہ ہم نے کیا ماحول دیکھا اور کیا صورتحال دیکھی، انشاءاللہ وہ بھی میں بتاتا ہوں، اس حوالے سے بھی کچھ گزارشات پیش کرتا ہوں. کچھ کالرز ہمارے ساتھ ہیں، پہلے انہیں ساتھ شامل کر لیتے ہیں. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. مفتی صاحب آپ کا کیا حال ہے؟ ٹھیک ٹھاک ہے؟ جی اللہ کا شکر الحمدللہ. سب سے پہلے تو میں آپ کے سوال کا جواب دینا چاہتی ہوں. جی حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت ابو بکر صدیق کی بیٹی تھیں. اچھا. اور دوسرا یہ میں نے آپ سے سوال پوچھنے تھے ایک دو. جی یہ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا یہ نام نہیں ہے، کوئی اور نام ہے؟ اچھا. اور دوسرا نا مجھے نیند نہیں آتی، اس کے بارے میں اس کا وظیفہ مجھے بتا دیں کوئی. چلیں صحیح ہے، ٹھیک ہے ٹھیک ہے. میں انشاءاللہ اور کوئی سوال ہے آپ کا؟ چلیں میں نیکسٹ کالر انہیں شامل کرتے ہیں. جی السلام علیکم. السلام علیکم. جی وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی آپ نے پہلے ہی بتا دیا، میرا یہی سوال تھا آج کہ آپ جہاں گئے تھے ہمیں بھی بتائیے گا کیا کیا مطلب وہاں کے حالات اور کیا مطلب آپ نے وہاں دیکھا. چلیں ماشاءاللہ یہ اچھی بات ہے نا، یہ آپ کی جو ہے نا وہ اچھی بات ہے کہ آپ نے پوچھا، میں اور زیادہ دلچسپی سے بتاؤں گا. ہاں میں یہی ذہن میں رکھا تھا، میں نے کہا کل بھی میں نے دیکھا تو کوئی بات نہیں ہوئی تو آج میں ضرور کہوں گی. صحیح ہے. تو جو سوال ہے جی، حضرت ابو بکر کی بیٹی حضرت بی بی عائشہ تھی. چلے چلے میرے بہن، میں انشاءاللہ. تو ویسے جب میں گیا ہوا تھا سفر پہ، آپ دعا شعا کرتے رہی ہیں؟ ہاں ہاں بالکل بالکل، ریپیٹ پروگرام بھی دیکھے اور ہم انتظار کر رہے تھے، اب پتہ نہیں چل رہا تھا کہ کب واپس آ رہے ہیں. چلے اللہ پاک، آپ کا آج جو بیان کیا بہت اچھا، اور اللہ تعالیٰ آپ کو جزائے خیر دے اور آمین آمین، بہت شکریہ، لمبی عمر دے اور صحت والی زندگی دے. آمین اللہ کریم آپ کو بھی سلامت رکھے، بہت شکریہ، جزاک اللہ خیرن آپ کی کال. نیکسٹ کالر انہیں شامل کر لیتے ہیں. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی جی فرمائیے، بات کیجیے. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میرا سوال یہ ہے کہ میرا سوال ہے حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کی بیٹی حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ. چلیں چلیں ٹھیک ہے، میں انشاءاللہ ذکر کرتا ہوں. ٹھیک السلام. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، بہت شکریہ. نیکسٹ کالر شامل کرتے ہیں. جی السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. جی میرا کوئسچن یہ ہے کہ ہم اگر ہمارے پاس ٹائم نہ ہو ظہر کے لیے، جیسے ہم پوری 12 رکعتیں نہیں پڑھ سکتے، تو ہم شارٹ کتنی پڑھ سکتے ہیں؟ 4 فرض اور 2 سنت پڑھ سکتے ہیں. اور اسی طرح ہم عشاء کی نماز جو ہے اس میں ہم 4 فرض 2 سنت 3 وتر اور 2 نفل پڑھ سکتے ہیں؟ تو اس کا جواب پلیز مجھے دے دیجئے ٹائم نہ ہونے کی صورت میں. ٹھیک ہے ٹھیک ہے، میرے بہن میں ٹھیک ہے، بہت شکریہ. اچھا صومالیہ ہمارا جانا ہوا، تو پہلی بات تو یہ ہے کہ جو پہلے ہم ایک اچھی چیز سے جو ہے وہ اس کا آغاز کرتے ہیں، جو ہم وہاں پہ گئے تو مقدشو ان کا کیپیٹل ہے، جیسے ہمارے یہاں اسلام آباد ہے، یہاں پہ لندن ہے، تو مقدشو ان کا وہ ہے. اب وہاں پر جو ایک بڑی خوبصورت چیز ہے، مطلب ہم مختلف ایئرپورٹس پہ جانے کا اتفاق ہوا ہے، یہاں لندن میں بھی، پاکستان بھی، اسی طرح ترکی، بحرین، کویت اور جدہ، مختلف جو ہے وہ ایئرپورٹس پہ، لیکن مقدشو کا یہ ہے کہ جب وہاں پہ جہاز جو ہے وہ لینڈ کرتا ہے نا، تو بالکل یوں محسوس کرتا ہے کیونکہ وہ سمندر کے اوپر ہے، تو بالکل یوں محسوس ہوتا ہے کہ یہ بس ابھی سمندر کے اوپر جو ہے نا وہ ہم لینڈ کرنے لگے.
تو بندہ پہلے تھوڑا سا گھبراتا ہے، لیکن بالکل پھر قریب آ کے تو وہ الحمدللہ ایک سیف لینڈنگ ہوتی ہے، تو وہ ایک پہلے تو بندہ ڈرتا ہے لیکن پھر بعد میں اس کو آپ انجوائے کرتے ہیں، جب دوبارہ پھر جو ہے وہی منظر آپ دیکھتے ہیں تو یہ ایک بڑا خوبصورت وہاں کا، کیونکہ وہ ساحل سمندر پہ ہے، بلکہ دو سمندر ان کے وہاں پہ جو ہے، انڈین اوشن بھی ہے اور دوسرا سمندر بھی وہاں پہ موجود ہے، تو وہ کافی ان کا اس حوالے سے جو ہے وہ ایک خوبصورتی بھی ہے اور سمندر کا بھی ایک جو ہے وہ ایک اپنا منظر ہے۔ اچھا دوسری چیز جو وہاں پہ نظر آئی، ہم یہاں پہ ٹی وی پہ دیکھتے ہیں نا جو افریقہ کی صورتحال یا صومالیہ کی یا دیگر ممالک کی، تو وہ چیز کچھ مختلف ہے۔ جب ہم وہاں پہ گئے تو ظاہر ہم پہنچے تقریباً 10-11 بجے ہم پہنچے ہوں گے، تو تھوڑی دیر آرام کیا اور 3-4 بجے ہم جو ہے وہ وہاں پہ کچھ لوگوں کے کیمپس وغیرہ تھے جو بے گھر ہو چکے ہیں، ان کے کیمپس کے اندر ہم گئے، ان کی جھگیوں کے اندر گئے، جو وہاں کی صورتحال تھی ہم اس کا تصور بھی نہیں کر سکتے۔ آپ یقین کیجئے پاکستان کے اندر بھی جو ہے نا، مطلب عمومی طور پہ جو گاؤں کی صورتحال ہوتی ہے، یہ ہم بہت سارے لوگ جو ہے وہ وہاں پہ گاؤں سے تعلق ہے، ہم نے دیکھے ہوئے ہیں وہاں پہ کے بھی حالات مشکل بسا اوقات بھی ہوتے ہیں، لیکن وہ دور دور پہ اس کے ساتھ جو ہے وہ کوئی تعلق نہیں ہے، یعنی بس ہو جاتی ہے بندے کی اور بندہ کہتا ہے کہ ہم کس طرح اللہ رب العزت کی ناشکری کرتے ہیں، اس قدر مشکلات سے یہ لوگ گزر رہے ہیں، اور ایک چھوٹی سی جھگی جس کے اندر جو ہے نا وہ پوری پوری فیملی وہ وہاں پہ پڑی ہوئی ہے بالکل نیچے، اور نیچے جو ہے وہ کوئی گدی نہیں، کوئی کچھ نہیں، بالکل یوں، اور یہ فرش بھی جو ہے نا وہ جیسے مٹی ہے، وہ مٹی کے اوپر پڑے ہوئے ہیں، بچے بھی ہیں، خواتین بھی ہیں، اور وہ ایسی نہ گفتے بہ صورت حال ہے، اور بس بندے کا دل بھی روتا ہے اور بندے کا جی چاہتا ہے کہ دھاڑے مار مار کے وہاں پہ روئے۔ اللہ کریم ان کے حالات پہ رحم فرمائے۔ مزید بھی اس حوالے سے چند چیزیں انشاءاللہ میں ذکر کرتا ہوں، کچھ کالرز ہیں انہیں شامل کر لیتے ہیں۔ جی السلام علیکم۔ السلام علیکم۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام و رحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ السلام علیکم۔ جی جی بات کیجیے۔ وعلیکم السلام۔ There's a question on the board and I'm asking, telling you the answer. جی is it B, حضرت ابو بکر علیہ السلام؟ Are you sure? Yeah. چلیں، کس نے بتایا آپ کو آنسر؟ Myself. اوکے ماشاء اللہ، چلیں آئی ول ٹیل ہر دین، ٹھیک ہے، جزاک اللہ خیر، بہت شکریہ۔ نیکسٹ کالر انہیں شامل کرتے ہیں۔ جی السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ جی فرمائیے، بات کیجیے۔ جی میری بہن بات کیجیے۔ میرا آنسر ہے حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ۔ ماشاء اللہ، کیا نام ہے آپ کا؟ عباد۔ تو کس نے بتایا آپ کو آنسر؟ مجھے خود پتہ ہے، آتا تھا خود۔ ماشاءاللہ، چلیں عباد، انشاءاللہ میں آخر میں ذکر کروں گا، بہت شکریہ آپ کی کال کا، ٹھیک ہے بیٹے، جزاک اللہ خیرن، اللہ پاک آپ کو، آپ کے والدین کو سلامت رکھے اور دین سے جو آپ کا تعلق ہے اسے مزید مضبوط سے مضبوط تر بنائے۔ نیکسٹ کالر انہیں شامل کرتے ہیں۔ جی السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ جی امام صاحب۔ جی فرمائیے، کیسے ہو آپ؟ اللہ کریم کا کرم، الحمدللہ میرے بہن، آپ ٹھیک ہیں؟ جی ٹھیک ہے، الحمدللہ۔ آپ کے سوال کے جواب دینا تھا۔ جی حضرت ابو بکر۔ اچھا تو یہ اب میرے پروگرام میں آپ کی پہلی کال ہے یا کرتی ہیں آپ پہلے؟ پہلی کال ہے۔ پہلی کال ہے، اچھا چلے ماشاء اللہ، تو آپ آئندہ بھی شامل ہوتی رہا کریں، پروگرام دیکھتی ہیں آپ؟ ہاں روزانہ دیکھتی ہوں۔ چلے ماشاء اللہ، اللہ پاک آپ کو سلامت رکھے میرے بہن، آپ سے دعا کی درخواست ہے۔ جی ضرور ان شاء اللہ، اللہ کریم آپ کی جملہ نیک دلی دعاؤں کو، التجاؤں کو شرف قبولیت عطا فرمائے، ہر طرح کی آفات مشکلات سے نجات عطا فرمائے۔ بہت شکریہ آپ کی کال کا۔ نیکسٹ کالر انہیں شامل کرتے ہیں۔ جی السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ جی میرے بھائی، مفتی صاحب جواب میں دسنا تھانوں۔ جی دسو۔ حضرت عائشہ حضرت ابو بکر دی بیٹی ہے۔ اچھا چلو، تھوڑا کی نا ہے؟ چیما۔ اچھا جی چلو ٹھیک ہے، اور کوئی سوال تھوڑا؟ اور نبی پاک نال شادی ہوئی سی حضرت عائشہ دی۔ چلو چلو ٹھیک ہے۔ چیما کتھوں کال کر رہے ہو تسی؟ پیرس۔ اچھا پیرس تو کال کر رہے ہو، تسی پہلے کدی نہیں کال کیتی میرے خیال؟ نہیں پہلی بار ہی۔ اچھا تے پروگرام ویکھدے رہندے ہو یا اج ویسے اتفاق ہویا؟ پروگرام جی اب دیکھدے ہی رہی دے، زیادہ میرے ماں باپ زیادہ وہ دیکھ دین، اسی کے کار نہیں زیادہ ہوئی دا، کام کبھی کبھی دیکھی دا ٹوڑا پروگرام جس نے کار ہوئی ہے۔
ਚਲੋ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੇ ਮਾਂ ਬਾਪ ਨੂੰ ਨਹੀਂ ਤੇ ਬਹੁਤ ਅੱਛਾ ਤੁਹਾਡਾ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਹੈ ਅੱਲਾਹ ਪਾਕ ਤੁਹਾਨੂੰ ਵੀ ਖੁਸ਼ ਰੱਖੇ ਤੁਹਾਡੇ ਵਾਲਦੇਨ ਨੂੰ ਤੁਹਾਡੀਆਂ ਖੁਸ਼ੀਆਂ ਤਕਨਾ ਨਸੀਬ ਫਰਮਾਇਆ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸਿਹਤ ਤੰਦਰੁਸਤੀ ਸਲਾਮਤੀ عطا ਫਰਮਾਇਆ ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ ਮੈਂ ਬਹੁਤ ਸ਼ੁਕਰੀਆ ਤੁਸੀਂ ਪਹਿਲੇ ਤੋਂ ਸ਼ਾਮਲ ਹੋ ਜਜ਼ਾਕੱਲਾਹ ਖੈਰ ਨੈਕਸਟ ਕਾਲਰ ਉਹਨੇ ਸ਼ਾਮਲ ਕਰਤੇ ਯਾ ਅਸਲਾਮ ਅਲੈਕੁਮ ਰਹਿਮਤੁਲਾਹ ਬਰਕਾਤੁ ਆਪਕਾ ਸਭ ਚੋਣ ਵਾਲਿਆਂ ਕੀ ਖਿਦਮਤ ਮੈਂ ਅਸਲਾਮ ਅਲੈਕੁਮ ਰਹਿਮਤੁਲਾਹ ਬਰਕਾਤੁ ਵਾਲੇਕੁਮ ਸਲਾਮ ਆਪਕਾ ਕੀ ਹਾਲ ਹੈ ਇਮਾਮ ਸਾਹਿਬ ਅੱਲਾਹ ਕਰੀਮ ਕਾ ਕਰਮ ਅਲਹਮਦੁਲਿਲਾ ਅਲਹਮਦੁਲਿਲਾ ਆਪ ਖੈਰੀਅਤ ਸੇ ਵਾਪਸ ਆ ਗਏ ਅੱਲਾਹ ਕਾ ਸ਼ੁਕਰ ਹੈ ਲਗਾ ਕੇ ਮੈਂ ਸਵਾਲ ਕਾ ਜਵਾਬ ਦੇਣਾ ਚਾਹਤਾ ਹੂੰ ਹਜ਼ਰਤ ਆਸ਼ਾ ਰਜ਼ਾ ਤਾਲਾ ਹਜ਼ਰਤ ਅਬੂ ਬਕਰ ਸਦੀਕ ਰਜ਼ਾ ਤਾਲਾ ਕੀ ਬੇਟੀ ਥੀ ਮੌਲਾਨਾ ਸਾਹਿਬ ਜੋ ਹੈ ਨਾ ਦੂਸਰੇ ਚੈਨਲ ਤੇ ਮੈਂ ਦੇਖਾ ਥਾ ਕਿ ਉਹਨੇ ਬਤਾਇਆ ਥਾ ਕਿ ਤਹਾਰਮ ਕਰਮਾ ਦਸ ਦਫ਼ਾ ਸੁਬਹਾ ਪੜ੍ਹੋ ਦਸ ਬਾਰ ਸੁਬਹਾ ਪੜ੍ਹੋ ਦਸ ਬਾਰ ਸ਼ਾਮ ਕੋ ਪੜ੍ਹੋ ਤੋ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਕਿਆ ਕਿ ਜਾਦੂ ਨਹੀਂ ਚਲਤਾ ਜਾਂ ਹਾਸ ਹਾਸ ਇਨਸਾਨ ਮਹਿਸੂਸ ਰਹਤਾ ਕਿਆ ਆਪ ਉਸਕੇ ਹਮੇ ਮੁਝੇ ਔਰ ਮੇਰੀ ਫੈਮਿਲੀ ਕੋ ਇਜਾਜ਼ਤ ਦੇ ਸਕਤੇ ਹੈ तो आपने फिर उनसे पूछा नहीं जिनसे आपने सुना है उन्हें फोन करके नहीं आपने पूछा नहीं जी अच्छा चलें आप मेरे लिए और मेरे फैमिली के लिए दुआ फरमा दें और मेरे महरूमीन के लिए दुआ फरमा दें और कुल मुसलमान के लिए दुआ मगफरत फरमा दें जी जरूर मेरी बहन आमीन आमीन अल्लाह करीम आपके जुमला मरहूमीन के बख्शो मगफरत फरमाए आप सबको सलामती नसीब फरमाए बहुत शुक्रिया आपकी कॉल का नेक्स्ट कॉलर उन्हें शामिल कर लेते हैं जी अस्सलाम वालेकुम हेलो अस्सलाम वालेकुम जी वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू मौलाना साहब क्या हाल है आपका ठीक है अल्लाह करीम का करम अल्हम्दुलिल्लाह कौन सा बात कर रहे हैं आपके सवाल का जवाब है नंबर 2 हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह ताला अन्हु जी आपका कोई और सवाल जी मैं एक खास रिक्वेस्ट है आपसे जी फरमाइए कि प्लीज मेरे लिए एक खुसूसी दुआ करें कि मैंने जो भी आज तक अल्लाह की राह में अपने मरहूमीन के लिए या अपने लिए या बच्चों के लिए जी जो कुछ भी दिया है अगर उसमें कोई रियाकारी हुई है तो अल्लाह ताला मुझे माफ कर दे और मेरा दिया हुआ कबूल फरमाए प्लीज ये मेरी स्पेशल रिक्वेस्ट है आमीन आमीन माशाल्लाह मेरे भाई अल्लाह पाक आपके इस जज्बे को सलामत रखे बंदे को जब इस चीज की फिक्र लग जाती है ना तो ये अल्लाह का करम होता है बड़ा तो अल्हम्दुलिल्लाह इंशाअल्लाह अल्लाह करीम कबूल मंजूर फरमाएगा और अल्लाह पाक आपको इसकी बरकात और इसका सवाब आपके मरहूमीन को अल्लाह करीम नसीब फरमाए आपके लिए इसे सदका जारिया के तौर पे कबूल मंजूर फरमाए बहुत शुक्रिया नेक्स्ट कॉलर उन्हें शामिल करते हैं जी अस्सलाम वालेकुम हां जी वालेकुम सलाम ये आपके जवाब आपके सवाल का जवाब ये है कि हजरत आयशा रजी अल्लाह अन्हा अबू बकर सिद्दीक की साहिबजादी हैं दूसरा मेरा एक है कि ईशा की नमाज हम 17 रकातें पढ़ते हैं ना तो जो आखिरी दो नफल है वो पढ़ते हैं तो इधर लोग कहते हैं कि ये वितरों के बाद कोई नमाज नहीं होती तो फिर वो किस हिसाब से पढ़े सही है ठीक है मेरी बहन मैं इंशाल्लाह जिक्र करता हूँ ठीक है बहुत शुक्रिया आपकी कॉल का नेक्स्ट कॉलर उन्हें शामिल कर लेते हैं जी अस्सलाम वालेकुम वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाह व बरकातहू जनाब मैं इमाम साहब मैं मोहम्मद यूसुफ लंदन से बोल रहा हूँ वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातहू क्या हाल है आज सब ठीक ठाक हैं बिल्कुल ठीक ठाक हूं मैं आपकी बातें सुन रहा हूं हकीकत यह है कि मोहब्बत एक बहुत बड़ी चीज है तो मोहब्बत करने वाला के मुतलक अल्लाह ताला फरमाता है कि जो आदमी मेरे साथ मोहब्बत करता है एक दिन ऐसा आ जाता है कि जो मैं हूं वो बन जाता है जो मैं हूं वो बन जाता है तो ये मोहब्बत करने का एक तरीका है मोहब्बत करने के साथ साथ आदमी दिल की मोहब्बत को लेकर चलता है तो अल्लाह ताला उसको बड़ी नियामत से नवाजता है और बहुत बड़े दर्जे तक ले जाता है तो हजरत आयशा सिद्दीका रजी अल्लाह ताला ये अबू बकर सिद्दीक की बेटी है तो ये मेरा जवाब है चले चले बहुत शुक्रिया आपकी कॉल का ठीक है जजाकल्लाह खैरन ये जो एक बात आपने दरमियान में कही है ना कि वो अल्लाह रब्बुल इज्जत ये फरमाता है तो उसमें थोड़ी सी एहतियात क्योंकि ये इस तरह के अल्फाज जो है ना वो जब हम कहते हैं तो बड़ी एहतियात की ज़रूरत होती है क्योंकि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की तरफ ख़ास तौर पे जब कोई चीज़ मंसूब करें तो कोशिश ये करनी चाहिए कि उसके अंदर कोई कमी बेशी ना हो तो इस हवाले से ज़रूर तवज्जो करें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आपके जज्बे को कबूल व मंजूर फरमाए बहुत शुक्रिया आपकी कॉल का नेक्स्ट कॉलर उन्हें शामिल करते हैं जी अस्सलाम वालेकुम वालेकुम सलाम जी जी ए मुफ्ती साहब हैं जी आप लाइव हैं मेरी बहन बात कीजिए अच्छा मैंने मुफ्ती साहब ये जो सवाल है हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की बेटी हजरत आयशा सिद्दीका रज़ी अल्लाह ताला अन्हा
جو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی زوجہ طاہرہ ہیں. جی. دوسرا میں سوال یہ کرنا چاہتی ہوں کہ اگر ہم بھائی ہمارے پاس کوئی اچھی چیز ہے بھائی تھوڑی بات ہم نے یوز کی ہوئی ہے تو وہ کوئی آپ سے لینا چاہتا ہے تو وہ دیتے ہیں تو کیا وہ زکات میں شامل کر سکتے ہیں؟ صحیح ہے. چیزیں میں بالکل بھائی بالکل ایسے تھوڑی بات یوز ہوئی ہیں لیکن ہے کہ کافی دیر تک وہ استعمال بھی کرے نا تو کر سکتا ہے. صحیح ہے جی. یہ میں جی آج بات میرے سے نہیں ہو سکتی کیونکہ میں نے فرسٹ ٹائم یہ کال کی ہے نا. اچھا جی چلے میری بہن اللہ کریم آپ کے لیے آسانی فرمایا آپ آئندہ بھی اسی طرح شامل ہوتی رہا کریں. ٹھیک ہے. اس لیے نا میرے سوال تو بہت ہیں لیکن مجھے تو اتنی خوشی ہوئی ہے کہ میری پہلی فرسٹ کال آج مل گئی ہے. آپ ویسے کہاں سے کال کر رہی ہیں؟ کون سی؟ میں لیورپول سے کر رہی ہوں. اچھا لیورپول سے کر رہی ہیں. پروگرام دیکھتی رہتی ہیں آپ؟ جی دیکھتی رہتی ہوں. بڑا دل خوش ہوتا ہے آپ جو دعا کرتے ہو نا تو اتنا دل خوش ہوتا ہے تو میرے ماں باپ کے لیے بھی ان کے لیے خصوصی کر دعا کیا کرو. جی ضرور میری بہن بہت شکریہ. نہیں ہے دو سال ہو گئے میری امی کو اور ابو کو ایک سال میں دونوں کی ڈیتھ ہوئی ہے. اللہ اکبر اللہ اکبر. اللہ کریم انہیں غریق رحمت فرمائے ان کے قبر و حشر کے منازل کو آسان فرمائے اور آپ کی بھی جو جملہ دعائیں ہیں التجائیں اللہ کریم انہیں شرف قبولیت عطا فرمائے. میں ذکر کرتا ہوں بہت شکریہ. نیکسٹ کالر انہیں شامل کرتے. یا السلام علیکم. وعلیکم السلام قاری صاحب کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ الحمدللہ اللہ کا شکر ہے. قاری صاحب آپ کا پروگرام بہت اچھا ہے ہم لوگ سب گھر والے بہت شوق سے دیکھتے ہیں. بہت شکریہ. اور آپ کا پروگرام بہت اچھا ہوتا ہے. جزاک اللہ خیرا. آپ ہمارے سب گھر والوں کے لیے دعا کریں. جی ضرور. میرے بھائی آپ کا کیا نام ہے؟ میرا نام ساجد. ساجد کہاں سے کال کر رہے ہیں آپ؟ میں ادھر بلیک برن سے. اچھا اچھا ماشاء اللہ. تو آج کے اس سوال کے حوالے سے آپ کیا کہیں گے؟ یہ جو حضرت ابو بکر کی بیٹی ہے حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ. ٹھیک ہے. اور کوئی سوال آپ؟ اور میرا ایک یہ سوال ہے کہ جب آدمی مر جاتا ہے تو اس کی روح اپنے رشتے داروں کو مل سکتی ہے یا نہیں؟ ٹھیک ہے میں ذکر کرتا ہوں. ٹھیک ہے میرے بھائی بہت شکریہ آپ کی کال کی جزاک اللہ خیر. نیکسٹ کالر انہیں شامل کر لیتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. امام صاحب اللہ کا شکر الحمدللہ آپ ٹھیک ٹھاک ہیں؟ الحمدللہ. آپ سنو کے موسم میں کیسے ٹھیک ٹھاک رہے؟ چلنا جانا آنا آسان رہا؟ سنو ہمارے ہم وہاں پہ جہاں پہ ہم گئے تھے نا وہاں پہ سنو نہیں تھی وہاں پہ سخت گرمی تھی. اچھا آپ کہاں سے آئے ہیں؟ 40 ڈگری تقریباً جو آپ کو آپ نے نہیں دیکھا پچھلا پروگرام صومالیہ گئے ہوئے تھے نا تو وہاں پہ تو میں نے نہیں دیکھا. ہاں نہیں صومالیہ میں کمپلیٹلی ڈفرینٹ تھا وہاں پہ تو بندے کا مطلب جو ہے نا وہ ٹھیک ٹھاک گرمی کا اثر ہوتا ہے. اچھا میں ہے نا آپ کا پروگرام دیتی ہوں ماشاء اللہ بیان بہت اچھا تھا سب کچھ سن کے رشک آتا ہے جو صحابی صلی اللہ علیہ وسلم سے پیار کرتے تھے اور دوستی ایسی تھی جو آپ کا سوال بھی ملتا جلتا ہے کہ حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ صحابی کی بیٹی تھی وہ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کی بیٹی تھی جو کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے گارے یار بھی تھے. امام صاحب آپ میری بیٹی کے لیے دعا کریں. میری بیٹی کچھ ٹھیک نہیں ہے کہ دعا کریں اللہ تعالیٰ اس کے لیے آسانیاں پیدا کریں. آمین آمین. اللہ کے لیے مکمل صحت تندرستی سلامتی عطا فرمائے اور اس کی جو بھی بیماری ہے اسے شفائے کاملہ میں تبدیل فرمائے. بہت شکریہ میری بہن آپ کی کال کا. نیکسٹ کالر انہیں شامل کر لیتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی جی وعلیکم السلام. ٹی وی کی آواز بند کر کے بات کیجیے. جی جی انشاءاللہ. جی جی بھائی صاحب مولانا صاحب یہ میں نے آپ کو بتانا تھا کہ سب کو یہ تو بیسک سے سوال ہے ہر بندے کو ہی پتا ہے تقریباً حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں کہ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بیٹی ہے. جی تو مطلب ہے کہ اس میں کیا وہ کوئی کمپٹیشن بات کس طریقے سے چلتی ہے کیا بولنا پڑتا ہے آگے؟ آپ میرے خیال میں ابھی آپ ریسنٹلی دیکھنا شروع کیا آپ نے پروگرام؟ جی میں ویسے پروگرام دیکھتی ہوں جب بھی لگتا ہے آپ کا. اللہ پاک آپ کو خوش. اصل میں میری بہن یہ جو ہوتا ہے نا یہ جو سوال ہم رکھتے ہیں تو وہ اسی لیے ہوتا ہے کہ آپ کی جو ناظرین ہیں ان کے لیے بھی ایک شمولیت کا ایک موقع بن جاتا ہے. کبھی سوال قدرے مشکل ہوتا ہے کبھی بہت آسان ہوتا ہے اور لوگوں کی معلومات میں جو ہے نا وہ اضافہ ہو معلومات ہو جاتی ہے بندے کو اس لیے رکھتے ہیں. جی ٹھیک ہے جی. اچھا تو میرے ایک بھائی ہیں مو بولے تو ان کو وہ گرے ہیں تو ان کو جو ہے نا گردن میں چوٹ لگی ہے پلیز اگر ان کے لیے دعا کریں اللہ پاک ماشاء اللہ بیٹیاں ہیں
ایک تو فوت ہو گئی ہے رضا الہی سے اور ایک چھ بیٹیاں ان کی اور ایک نواسی بھی ہے جو ان کے اوپر ڈیپینڈ کرتی ہے اور جو ہے نا ان کے لیے اسپیشل دعا کریں۔ میں ضرور دعا گوں، اللہ کریم انہیں شفا کاملہ سے تندرستی سلامتی عطا فرمائے۔ ٹھیک ہے، آمین، بہت شکریہ آپ کی کال کا۔ اچھا چند جوابات جو ہیں وہ دے لیتے ہیں اور پھر مزید جو ہے کالز انشاءاللہ ان کو بھی شامل کر لیں گے۔ سب سے پہلے کالر، انہوں نے یہ پوچھا کہ جناب سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا نام کیا ہے۔ ہاں، آپ کی جو کنیت ہے آپ اس سے زیادہ مشہور ہیں، ابو بکر صدیق عتیق یہ آپ کے القابات ہیں رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ان سے آپ زیادہ مشہور ہیں، لیکن آپ کا جو حقیقی نام ہے وہ ہے عبداللہ۔ بہت سارے لوگوں کو جو ہے وہ اس کا بالکل اندازہ نہیں ہوتا، لیکن آپ کا حقیقی نام جو ہے اصلی نام وہ عبداللہ ہے، ابو بکر پھر آپ کی کنیت ہے، اور اسی طرح آپ کے جو والد ہیں جو کہ ابو قحافہ زیادہ مشہور ہیں ان کا نام جو ہے وہ عثمان ہے، اور آپ کی جو والدہ تھیں ان کا نام سلمہ، اور جو کہ ام الخیر سے جو ہے وہ زیادہ جانی جاتی ہیں اور مشہور ہیں۔ دوسرا سوال آپ نے یہ پوچھا کہ نیند نہیں آتی اور اس کے حوالے سے کوئی وظیفہ، تو دیکھیے اللہ رب العزت نے قرآن حکیم کے اندر ایک آیت مبارکہ ہے جس میں خصوصی طور پہ رات کا ذکر فرمایا ہے، ارشاد فرمایا کہ وجعلنا اللیل لباسا، یہ مختصر سی آیت مبارکہ ہے، آپ رات کو کوشش کریں کہ جب بستر پہ لیٹیں وضو ہو تو بہت اچھا ہے، وضو کر کے انشاءاللہ آپ درود شریف پڑھتے ہوئے لیٹیں اور ساتھ میں جو ہے وہ جو دعا ہے سونے کی وہ دعا پڑھیں اور پھر یہ آیت پڑھتی رہیں، انشاءاللہ یہ آیت پڑھتی جائیں گی آپ کو بڑی انشاءاللہ پرسکون نیند ملے گی، اللہ کریم آپ کے لیے آسانی فرمائے۔ کالر شامل کر لیتے ہیں، جی السلام علیکم۔ وعلیکم السلام امام صاحب، کیسے ہیں؟ اللہ کا شکر الحمدللہ۔ جی میرے بھائی، اللہ تعالیٰ آپ کو سلامت رکھے، آپ کا پروگرام بہت پیارا ہے۔ میرے دو شرط جو سوال ہیں، ایک یہ ہے کہ جو طلاق ہوتی ہے بغیر وٹنس کے، کیونکہ جب نکاح ہوتا ہے تو دو وٹنس ہوتے ہیں، ٹھیک ہے، میں سمجھ گیا آپ کا سوال، طلاق بغیر گواہ کے ہوتی ہے یا نہیں ہوتی؟ جی جی، یا غصے میں۔ تو دوسرا بات یہ ہے کہ بغیر حق مہر دیے ہوئے، اور دوسری بات یہ ہے کہ امام صاحب یہ لوگ ہم بار بار، کچھ لوگ بار بار حج بار بار عمرہ کرتے ہیں، تو ارد گرد کے رشتے دار ہمارے گاؤں میں آگے پیچھے اتنے غریب ہوتے ہیں، بیوہ عورتیں بچیاں ہوتی ہیں، تو وہ لوگ ایک بار ٹھیک ہے اللہ کا فرمانا عمرہ کریں حج کریں، تو باقی کے جو حج بار بار کرتے ہیں وہ وہاں کیوں پیسے خرچ نہیں کرتے؟ ٹھیک ہے، ٹھیک ہے میرے بھائی، میں چونکہ بالکل ہم بریک کی طرف جا رہے ہیں، کچھ کالرز مزید بھی ہیں، میں نے آپ کے دونوں سوال لکھ لیے، میں ان پہ بات کرتا ہوں، نیکسٹ کالر شامل کرتا ہوں۔ السلام علیکم۔ السلام علیکم۔ جی وعلیکم السلام، ولایت خان شفیل سے یاد کر رہا ہوں۔ جی جی خان صاحب، کیا حال ہیں؟ سر اللہ کا عظیم احسان ہے، میں تھوڑی سی اپنی ایک پیار محبت کے انداز میں ایک عرض کرنا چاہتا ہوں۔ جی یہ جو حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ کس صحابی کی صاحبزادی ہیں، دیکھیے یہ جو نیچے تین نام ہیں، ایک نام کو چھوڑ کر مڈل والا، کیونکہ ان کی تو صاحبزادی تھی، دوسرے تو اس زمانے اس وقت میں بھی نبی کی جو بیویاں ہوتی ہیں وہ سبھی ان کے غیر محرم ہیں، تھے وہ ہیں بھی، تو اس لیے میں سمجھتا ہوں، میں ان پڑھ آدمی ہوں لیکن میں سمجھتا ہوں کہ ایسے سوال جو ہے نا یہ نہیں کرنا چاہیے، کیونکہ چھوٹے چھوٹے بچوں کو پتا ہے کہ یہ اللہ کے نبی کی کتنی بیویاں ہیں، بیویاں تھیں اور ان کے نام کیا تھے، تو یہ حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ کی، دیکھیے اس زمانے اور اس وقت کے لحاظ سے فرشتے اندر نہیں جا سکتے تھے۔ صحیح ہے، فرشتہ ہے خان صاحب، ٹھیک ہے، آپ کا جو ہے نا وہ موقف آ گیا، بہت شکریہ، جزاک اللہ خیرن۔ ہمیں ایک بریک پہ جانا ہے، بریک سے واپسی پہ اس سلسلے کو جاری رکھتے ہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ناظرین کرام، پروگرام جستجو کے آخری حصے میں ہم آپ کو ایک مرتبہ پھر خوش آمدید کہتے ہیں، آپ آج کا جو ہمارا سوال ہے اس کا جواب بھی دے رہے ہیں، اس جواب دے کے ہمارے ساتھ پروگرام میں شامل ہو رہے ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ آپ کے جو سوالات ہیں ان کو بھی ہم شامل کر رہے ہیں۔ ہمارا سوال آج کا آپ کی سکرین پہ موجود ہے، اس کے حوالے سے انشاءاللہ آپ جو ہے وہ اپنا جو ہے وہ جواب وہ پیش کر سکتے ہیں، اور خاص طور پر یہ بچوں کے لیے بھی ہوتا ہے کہ اب گھر کے اندر اپنے بچوں کو بھی انوالو کریں، ان سے بھی یہ سوال کریں تاکہ ان کو بھی جو ہے وہ ان معلومات کے اندر اضافہ ہو۔ اچھا، ایک
اور ہماری بہنیں انہوں نے پوچھا کہ اگر وہ نماز کا وقت ہوتا ہے, بسا اوقات مکمل نماز پڑھنے کا ٹائم نہیں ہوتا, وہ کہیں جاب پہ ہیں یا کہیں جو ہے وہ ایسی مصروفیت ہے کوئی جس میں جو ہے وہ ٹائم مکمل نہیں ہے, تو وہ کتنی جو ہے وہ نماز پڑھیں گی؟ تو دیکھیں اس کے اندر پہلی بات تو یہی ہے کہ بندے کو کوشش کرنی چاہیے کہ وہ اپنی نماز جو ہے وہ اس کے لیے کم سے کم اتنا وقت رکھ لے کہ جس میں کے اندر وہ اپنی نماز کو اچھے طریقے سے مکمل کر لے, کیونکہ نماز کی بہتری سے انسان کے اپنے معاملات کے اندر بہتری جو ہے وہ آیا کرتی ہے. تو اس میں پہلی بات تو یہ ہوگی. دوسرا یہ ہے کہ اب اگر جو ہے وہ آپ نماز کے اندر, بسا اوقات لوگ بلا ضرورت سنتوں کو, بالکل سنت اور نوافل کو اہمیت نہیں دیتے, چھوڑ دیتے ہیں, تو اس طرح جو ہے وہ نہیں کرنا چاہیے. آپ جو ہے وہ سنتوں کو بھی اہمیت دیں, نوافل کو بھی اہمیت دیں, کہ فرضوں کے اندر جو کوئی کمی کوتاہی رہ جاتی ہے وہ ان کے ذریعے مکمل کر دی جاتی ہے. لیکن اگر وقت کی قلت ہے, کوئی مجبوری لاحق ہے, تو اس کے اندر آپ جو ہے جو سنن غیر موقعہ ہیں آپ ان کو تو چھوڑ سکتے ہیں. جیسے عصر ہے, عصر کے اندر جو ہے وہ چار سنتیں غیر موقعہ ہیں, آپ انہیں چھوڑ دیں. عشاء کے اندر جو ہے وہ چار سنتیں جو ہے وہ پہلی وہ غیر موقعہ ہیں, آپ انہیں چھوڑ دیں, انہیں آپ چھوڑ دیں. پھر اس کے بعد جو ہے وہ آپ چار فرض عشاء کے پڑھیں, دو سنتیں پڑھیں, تین نوافل پڑھ لیں, جو باقی دیگر نوافل ہیں آپ ان کو بھی جو ہے وہ ترک کر سکتے ہیں. لیکن بہرحال جب وقت جو ہے وہ اگر مختصر ہے, میسر نہیں ہے, تو اس کے اندر آپ یہی کوشش کریں گے کہ جو فرائض ہیں ان کی ادائیگی ہو جائے, سنن مؤکدہ جو ہیں وہ بھی آپ جو ہے وہ پڑھ لیں. وہ ان کی بہت زیادہ تاکید بھی ہے, ان کی ایک اپنی اہمیت ہے, لیکن فرائض کم سے کم نہ چھوڑیں, باقی سنن مؤکدہ پڑھیں. اور سنن غیر مؤکدہ جو ہیں وہ آپ چھوڑ سکتے ہیں, اگر وہ آپ چھوڑتے ہیں تو اس کے اندر جو ہے وہ کوئی مسئلہ نہیں ہے. لیکن سنن مؤکدہ جو ہیں, جیسے ظہر کی سنتوں کی آپ نے بات کی, تو کوشش کریں کہ ظہر کی جو سنتیں ہیں وہ ضرور پڑھیں, کیونکہ وہ مؤکدہ سنتیں ہیں. اس کے علاوہ ایک اور بات جو ہے وہ سوال وہ ہماری ایک اور بہن نے کیا. اچھا, بسا اوقات یہ بھی ہوتا ہے کہ کیونکہ کچھ لوگ پھر یہ کہتے ہیں کہ جی چلیں اب سنتیں بھی پڑھنی پڑیں گی تو فرض بھی جو ہے وہ چھوڑ دیتے ہیں, تو اس طرح بھی نہیں کرنا چاہیے. اگر آپ کہتے ہیں کہ کوئی ایسی ہی مجبوری ہے کہ آپ کے پاس اتنا ہی ٹائم ہے جس میں آپ صرف فرض پڑھ سکتے ہیں, تو آپ فرض پڑھ لیجئے, کم سے کم فرضوں کو نہ چھوڑیے. وہ آپ کے جو ہے وہ ہوں, اور عشاء کے اندر آپ چار فرض, دو سنت اور تین وتر ان کو بھی ادا کر لیں. اس کے بعد ہماری ایک اور بہن, انہوں نے پوچھا کہ چوتھا کلمہ جو ہے وہ اس کی اہمیت کے حوالے سے, کہ اس کو دیکھیں یہ جتنے بھی کلمات طیبات ہیں آپ ان کو پڑھتے ہیں, ان کی اپنی اپنی فضیلت ہے. اب جس خاص فضیلت کا آپ ذکر کر رہی ہیں, یقیناً اللہ رب العزت کے کلام مختلف اور ان کے مختلف فوائد بھی ہیں, برکات بھی ہیں. آپ جو ہے وہ خصوصی طور پہ جنہوں نے ذکر کیا ان سے مزید اس حوالے سے معلوم کر لیں تو وہ زیادہ بہتر ہے. اس کے بعد جو ہے وہ ہماری ایک اور بہن, انہوں نے کہا جی استعمال شدہ جو چیزیں ہوتی ہیں وہ زکوٰۃ میں آپ دے سکتے ہیں یا نہیں دے سکتے. دیکھیں اللہ رب العزت نے قرآن حکیم میں ارشاد فرمایا ہے کہ تم جو ہے اس وقت لن تنالوا البر حتی تنفقوا مما تحبون, کہ تم اس وقت تک نیکی کے اس معیار کو نہیں پہنچ سکتے کہ جس کو پہنچنا چاہیے, جو نیکی کا معیار قرار پاتا ہے, جب تک کہ تم اس میں سے خرچ نہیں کرتے جو تمہیں پسند ہے. دیکھیں آپ زکوٰۃ دے سکتی ہیں, اس میں سے آپ جو ہے وہ بطور زکوٰۃ دے سکتی ہیں, لیکن یہ آپ کو اب دیکھنا ہے کہ وہ جو ہے وہ اس کی کیا حالت ہے. اگر بالکل ردی ہو, اللہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ رب العزت جو ہے وہ جو خبیث مال ہوتا ہے اس کو قبول نہیں فرماتا. اب اس کے اندر یہ بھی ہے کہ جو حرام طریقوں سے کمایا گیا ہو, یا پھر جو ہے وہ جو قابل استعمال ہی نہیں ہے, بندہ اٹھا کر وہ دے دے کسی کو بطور زکوٰۃ, تو ظاہر ہے کہ وہ ایک غلط کام کر رہا ہے. لیکن اگر آپ یہ سمجھتی ہیں کہ وہ استعمال کی حالت کے اندر ہے, اس کو دوسرا جو ہے وہ کوئی استعمال کر سکتا ہے, اس کے کام آ سکتی ہے, تو آپ اسے بطور زکوٰۃ جو ہے وہ دے سکتی ہیں. یہ پھر بھی بہتر یہ ہے کہ آپ جتنا اچھی چیز زکوٰۃ کے اندر دیں گی, انشاءاللہ اس کا آپ کو زیادہ اجر اور ثواب ملے گا. کچھ کالرز ہیں, انہیں ساتھ شامل کر لیتے ہیں. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی بیٹا کیسے ہیں آپ؟ اللہ کریم کرم, الحمدللہ. بیٹا آپ کا بہت اچھا پروگرام جا رہا ہے, اللہ تعالیٰ آپ کو اور اس سے زیادہ ہمت دے, اور ہم اس سے استفادہ بھی بہت کر رہے ہیں. اور جو آپ کا کوشچن ہے بیٹا, وہ ہے حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ, ان کی صاحبزادی تھی. جی. اور ایک بیٹا ایک کوشچن میں نے وہ بہت کافی دن پہلے, بلکہ مہینے ڈیڑھ سے بات کیا تھا کہ میری بیٹی کو جاب نہیں مل رہا. جی. پھر بیٹا آپ نے مجھے کہا تھا کہ صبح کو فجر کی نماز کے درمیان میں آپ بسم اللہ کی تسبیح 99 ٹائم کے کریں. جی. تو میں بیٹا اب تک کر رہی ہوں. صحیح. تو کوئی اچھی شنید ابھی تک ظاہر نہیں ہوئی ہے, کوئی مجھے اور اس میں کچھ اضافہ کریں گے آپ, یا کچھ بھی بتائیے بیٹا آپ. نہیں تو آپ کو اللہ تعالیٰ بہت ساری جزا دے جو آپ کام کر رہے ہیں, اور ہمیں سننے کی اور عمل کی بھی توفیق دے.
آمین آمین. ٹھیک ہے میں انشاءاللہ ذکر کرتا ہوں. ٹھیک ہے بہت شکریہ آپ کی کال کے, جزاک اللہ خیر. نیکسٹ کالر انہیں شامل کر لیتے ہیں. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. امام صاحب اللہ رب العزت آپ کو دراز نعمت بالخیر عطا کرے. آمین آمین. اور جی ماشاءاللہ آپ نے بہت ایمان افروز بیان کیا حضرت سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ عنہ کے بارے میں, اور اللہ رب العزت آپ کو جزائے خیر عطا کرے. اور آپ کی مطلب اجازت سے میں تمام سننے والوں کو یہ کہوں گی کہ کل ان کا عرس مبارک ہے, تو اپنے گھر میں خاص فاتح شریف کا بھی اہتمام کر لیں ان کے درجات کی بلندی کے لیے. اور میرا سوال یہ ہے کہ امام صاحب کچھ لوگوں کو دیکھا ہے کہ وہ جب نماز پڑھتے ہیں تو جب کہ مطلب رکوع میں جاتے ہیں تو وہ پراپر سیدھے کھڑے نہیں ہوتے, تو ایک دم سجدے میں بھی چلے جاتے ہیں. اسی طرح جب سجدہ کرتے ہیں تو دو جی سجدوں کے درمیان بھی پراپر بیٹھتے نہیں ہیں, تو ایسی جی نماز کا کیا حکم ہوگا؟ کیا ان کو دہرانا پڑے گی کہ یا پھر قبول ہو جائے گی؟ صحیح ہے. آپ سے درخواست ہے کہ میرے والدین کی بھی حساب مغفرت کی دعا کیجیے گا. جی ضرور. بہت شکریہ آپ کی کال کا, جزاک اللہ خیرا. نیکسٹ کالر انہیں شامل کر لیتے ہیں. جی السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. خیریت سے ہیں بھائی؟ اللہ کا شکر الحمدللہ. اچھا یار آپ سے ایک سوال پوچھنا تھا, اگر ایک کمرے میں مطلب ہے کہ اگر کوئی لیڈیز نماز پڑھ رہی ہو, مطلب محرم ہو, آپ کی بیوی ہو, بیٹی ہو یا والدہ ہو, جی, اور محرم رشتہ ہونا چاہیے, اور وہ آپ سے کمرے میں آگے پڑھ لیں نماز اور آپ پیچھے پڑھ لیں, مطلب جماعت نہیں بیٹھی, مطلب ہوتا ہے نا جیسے اپنی نماز پڑھ رہے ہیں لیکن جی ہو جاتی ہے نماز, لیکن بہتر وہی ہے کہ اگر آپ اسے جو ہے نا وہ جو اس کا مناسب طریقہ ہے اس کے مطابق کریں, بہرحال نماز ہو جاتی ہے, نماز ہو جاتی ہے, لیکن نہ محرم کے پیچھے نہیں ہوتی. ہاں جی ہاں. لیکن محرم کے جماعت کی بات نہیں ہے, لیکن میں سمجھ رہا ہوں, میں سمجھ رہا ہوں آپ الگ بھی پڑھتے ہیں, آپ کی والدہ پڑھ رہی ہیں, آپ بھی پڑھ رہے ہیں, نماز ہو جائے گی, لیکن بہتر یہی ہے کہ آپ جو ہے وہ ایک سائڈ پہ آگے کھڑے ہوں, اپنی نماز جو ہے وہ ادھر ادا کریں, وہ زیادہ بہتر ہوگا. بہت شکریہ, جزاک اللہ خیر. نیکسٹ کالر انہیں شامل کر لیتے ہیں. جی السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. My name is Ayan. ہاں جی ایان, کیا حال ہے آپ؟ ٹھیک ہیں جی. جی کیا جواب ہے آج کے سوال کا؟ نمبر 2. اوکے, سو ہو ٹولڈ یو دا آنسر؟ مائی مام. اوکے ماشاء اللہ, مے اللہ سبحانہ و تعالیٰ بلیس آل آف یو. اوکے اوکے, جزاک اللہ خیرن فور یور کال. نیکسٹ کالر انہیں شامل کر لیتے ہیں. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. علامہ صاحب ٹھیک ہیں آپ؟ اللہ کریم کرم الحمدللہ. آصف صاحب آپ ٹھیک ٹھاک ہیں؟ میں دعا ہے آپ کی, اللہ کا شکر ہے پروردگار کا. پہلی بات تو یہ ہے کہ میرے ایک بہت قریبی رشتے دار فوت ہو گئے, اللہ منگل کو ان کا انتقال ہوا ہے. انا للہ و انا الیہ راجعون. تو آپ سب لوگوں سے جو واچ کر رہے ہیں, تمام بہن بھائی مسلمان بچے بڑے, ان سے یہ میری ریکویسٹ ہے کہ ان کا نام محمد جمیل ہے, ان کے لیے خاص دعا کریں پلیز. اور سب مسلمان جو اللہ سبحانہ تعالیٰ کے پاس چلے گئے, ان سب کے لیے بہن بھائی جو بھی بچے بڑے چھوٹے سب. اور دوسری بات یہ کہ خیر جواب تو میں آپ کو دے رہا ہوں کہ جو سوال کا آپ کا جواب میں نے ابھی لگایا ہے, میں باہر سے آیا تھا, تو کہ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کس صحابی کی صاحبزادی ہیں, تو حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی صاحبزادی ہیں آپ. ٹھیک. اور بہت گریٹ عورت آپ, اور بہت ذہین. صحیح ہے الحمدللہ. بہت شکریہ آصف صاحب, اللہ کریم جمیل صاحب کی بخش و مغفرت فرمائے, اور آپ سمیت جتنے بھی ان کے احباب ہیں, رشتہ دار ہیں, اللہ کریم ان سب کو صبر جمیل عطا فرمائے, ان کے سفر آخرت کو اللہ کریم آسان بنائے, جزاک اللہ خیرا. نیکسٹ کالر انہیں شامل کر لیتے ہیں. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. میں نے جواب دینا ہے آج کے سوال کا, نمبر 2 ہے حضرت ابو بکر. اوکے بیٹے, مجھے لگتا ہے آپ پہلی بار کال کر رہی ہیں میرے پروگرام میں. کیا نام ہے آپ کا؟ اچھا شاید آپ چلی گئے ہیں. چلیں جزاک اللہ خیرن. نیکسٹ کالر انہیں شامل کر لیتے ہیں. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی کیسے ہیں آپ؟ اللہ کریم کا کرم الحمدللہ. اچھا آپ کا پروگرام ماشاءاللہ بہت اچھا جا رہا ہے, جزاک اللہ خیرن. اور آپ سے ایک مسئلہ درکار ہے. جی وہ یہ ہے کہ مغرب کی نماز میں 3 فرضوں کے بعد آخری تشہد پر آدمی بیٹھتا ہے اور اتحیات کے بجائے وہ الحمد و شریف پڑھنے لگتا ہے, تو اور عمل کثیر سے زیادہ دیر تک بیٹھ جاتا ہے, تو پھر آپ اس کو بعد میں کیا کرنا, وہاں کیا کرنا چاہیے؟ کیا وہاں پھر اتحیات سے شروع کر کے یعنی کہ سلام پھیر کر
دو سجدے کر دے تو نماز ہو جائے گی یا نہیں؟ ٹھیک ہے, میں ذکر کرتا ہوں میرے بھائی. ٹھیک ہے, مہربانی, بہت شکریہ آپ کی کال کا. اچھا ایک اور جو ہے وہ ہماری بہن نے, انہوں نے کال کی, ایک بھائی بلکہ انہوں نے کال کی اور طلاق کے حوالے سے بات کی کہ طلاق جو ہے نا وہ بغیر گواہ کے یا پھر غصے کے اندر کوئی طلاق دے دیتے ہیں تو اس سے طلاق ہو جاتی ہے یا نہیں ہو جاتی. تو دیکھیں طلاق تو ہمیشہ جو ہے وہ غصے کے اندر ہی دی جاتی ہے, کسی ناراضگی کے موقع پر ہی, ناچاکی کے موقع پر ہی جو ہے وہ طلاق واقع ہوتی ہے. کوئی بھی خوشی کے اندر جو ہے وہ کسی کو طلاق نہیں دیتا, تو اس سے طلاق جو ہے وہ واقع ہو جاتی ہے. اور اس کے اندر بہرحال انسان کو اس چیز کو پیش نظر رکھنا چاہیے کہ حلال کاموں کے اندر سب سے جو ناپسندیدہ امر ہے وہ طلاق کا امر ہے. اور آج کل بدقسمتی سے ہمارے ہاں اس کا بہت زیادہ رجحان بڑھ گیا ہے اور لوگ اس کو بالکل معمولی سمجھ لیتے ہیں کہ جیسے کچھ بھی نہیں ہے. تو اس سے جو ہے وہ اجتناب کرنا چاہیے. جو نکاح کی, جو نکاح کے بندھن کے اندر بنتے ہیں, بلکہ میں اگلے دن ایک رپورٹ پڑھ رہا تھا تو دیگر بھی ممالک کے اندر جو اسلامک ممالک ہیں خصوصی طور پہ ان کے حوالے سے وہ میں اس کو دیکھ رہا تھا, تو وہاں پر بھی جو طلاق کی ریشو ہے وہ بہت تیزی سے بڑھتی چلی جا رہی ہے. یہاں پر بھی یہی صورتحال ہے. ہم بسا اوقات ایک نکاح پڑھاتے ہیں اور کچھ ہی وقت گزرتا ہے تو پتہ چلتا ہے کہ اب ان کے اندر جو ہے وہ پرابلمس چل رہی ہیں. اصل میں اب ہوتا کیا ہے کہ جب آپ ایک نئے رشتے کے اندر بنتے ہیں تو دونوں طرف کی یہ کوشش ہوتی ہے کہ وہ اگلے کو ویسا بنا دیں جیسا وہ ہے. تو یہ ہوتا نہیں ہے اور یہ مشکل, مطلب ایک ناممکن سا کام ہے کہ آپ مکمل طور پہ کسی کو, وہ انسان ہے نا, وہ روبوٹ تو نہیں ہے. اس کے اپنے جذبات ہیں, اپنے خیالات ہیں, اپنی سوچ ہے, ایک اس کی اپنی ایک زندگی گزری ہے, اس کا ایک اپنا طرز حیات ہے. تو آپ کسی کو فورس نہیں کر سکتے. اور آپ کو شادی سے پہلے بھی ایک دوسرے کے لیے یہ چیزیں کلیئر کرنی چاہیے کہ آپ کی, آپ کا جو فیملی سسٹم ہے وہ کیسا ہے, اگلا بندہ اس کے اندر ایڈجسٹ ہو سکتا ہے نہیں ہو سکتا. ایک ایک چیز جو ہے یہ ہمیں پہلے ایک دوسرے کے لیے واضح کر دینی چاہیے تاکہ بعد کے اندر جو ہے وہ پریشانیوں سے بچا جا سکے. تو اس طرح بہت زیادہ اس کے اندر اضافہ ہوتا چلا جا رہا ہے. گھر جو ہے وہ ٹوٹ جاتے ہیں, بچے اس سے پریشان ہوتے ہیں, پریشانیوں کا شکار ہوتے ہیں. تو اس سے ہمیں جو ہے وہ اجتناب کرنا چاہیے. بہرحال اگر اس طرح سے آپ کوئی بندہ طلاق دیتا ہے تو طلاق جو ہے وہ واقع ہو جاتی ہے. دوسری بات آپ نے یہ پوچھی کہ بار بار جو ہے وہ کوئی حج پہ جاتے ہیں, کوئی عمرے پہ جاتے ہیں تو اس کا جو ہے وہ اس کے بجائے وہ کوئی کسی غریب کی مدد کیوں نہیں کر دیتے, اپنے رشتہ داروں کو کیوں نہیں دیتے. تو دیکھیں یہ بات جو ہے نا وہ کرنی کوئی اس قدر, یہ مطلب سننے کو اچھی ہے اور آج کل جو ہے وہ ہمارے کئی لوگ اس بات کو اچھالتے بھی ہیں اور اس بات پہ جو ہے وہ مختلف طرح کے خاص طور پہ سوشل میڈیا پہ تبصرہ بھی کرتے ہیں. دیکھیں اگر آپ تھوڑا سا غور سے دیکھیں گے, ظاہر ہے پانچوں انگلیاں برابر نہیں ہیں, لیکن وہ لوگ جو حج عمرے پہ جاتے ہیں جن کو اللہ پاک جو ہے یہ توفیق عطا فرماتا ہے, وہ ان میں سے اکثر لوگ بڑے کشادہ دل ہوتے ہیں. وہ اپنے رشتہ داروں کی مدد بھی کرتے ہیں, ان کی ہیلپ بھی کرتے ہیں اور ساتھ ان کی ایک شوق ہے, ایک تڑپ ہے, وہ وہاں پہ حاضری بھی کرتے ہیں, حاضری کی سعادت بھی حاصل کرتے ہیں. تو وہ دونوں کام کر رہے ہوتے ہیں, وہ اپنے آپ کو بھی جو ہے وہ اپنی ایک روحانی تسکین اس کا بھی انتظام کرتے ہیں اور جو لوگوں کی مدد ہے اس کا بھی جو ہے وہ کام ساتھ ساتھ میں جاری رکھے ہوئے ہوتے ہیں. بہت سارے رشتہ داروں کی کفالت کر رہے ہوتے ہیں, ان کا ساتھ دے رہے ہوتے ہیں. تو یہ چیز جو ہے وہ سلسلہ ساتھ جاری ہوتا ہے. لیکن بہرحال یہ بات پھر بھی امپورٹنٹ ہے, اگر کوئی بندہ وہ بالکل ہی اگنور کر دیتا ہے, اپنے رشتہ داروں کو نہیں کرتا, ان کی طرف کوئی توجہ ہی نہیں کرتا, ان کی طرف جو ہے وہ ان کو کوئی اہمیت ہی نہیں دیتا. ضرورت مند ہیں, بسا اوقات قریبی رشتہ دار ضرورت مند ہوتے ہیں, ان کو کوئی اہمیت ہی نہیں دیتا اور بس یہی کرتا ہے, تو وہ بھی بہرحال زیادتی ہے. حقوق اللہ کی اپنی اہمیت ہے, حقوق العباد کی اپنی اہمیت ہے. اسے یہ چاہیے کہ اگر اس کے پاس اور نہیں ہے, اسے اللہ پاک نے توفیق عطا فرما رکھی ہے, بار بار وہ زیارت کی حاضری ہو چکی ہے, تو اسے اپنے جو عزیز و اقارب ہیں ان کی طرف بھی توجہ کرنی چاہیے, بالکل ان کو اگنور کر کے. خدا جو ہے وہ, اللہ رب العزت نے فرمایا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک روایت کے مطابق جو ہے, قدر روایت کے اندر ضعف ہے, لیکن فرمایا گیا کہ الخلق و عیال اللہ, کہ یہ ساری کی ساری مخلوق, اس میں سے اللہ رب العزت کو سب سے زیادہ وہ بندہ محبوب ہے کہ جو اللہ کی مخلوق سے محبت کرنے والا ہے. تو آپ اللہ رب العزت کی محبت کو حاصل کرنے کے لیے وہاں جاتے ہیں, اس کا بہترین طریقہ یہ ہے کہ آپ جو ہے وہ اپنے خالہ, اپنے چچا, اپنے بھائی, اپنی بہن, ان کی ضروریات کو پورا کریں, ان کے دل کو خوش کریں, انشاءاللہ اللہ رب العزت آپ سے جو ہے وہ خوش ہو جائے گا. کالر کو ساتھ شامل کر لیتے ہیں. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی ماشاء اللہ, کون بات کر رہا ہے؟ میں سنا خان بات کر رہی ہوں. جی سنا بیٹے, آپ ٹھیک ہو؟ جی میں ٹھیک ہوں. ماشاء اللہ, تو کیا جواب ہے آج کا؟ حضرت بی بی عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ حضرت ابو بکر صدیق
کی بیٹی ہیں؟ کی بیٹی ہیں. چلو ٹھیک ہو گیا سنا بیٹے, آپ نے جواب دے دیا. تو آپ کو جواب کس نے بتایا؟ میری امی نے بتایا. ماشاءاللہ, اللہ پاک آپ کو, آپ کے والدین کو خیر و عافیت سلامتی میرے اور میری فیملی کے لیے دعا فرما دیجیے. جی میں ضرور دعا گو ہوں. اللہ کریم آپ کی فیملی کو, آپ کے والدین کو ہر طرح کی خیر و برکت, عافیت, سلامتی عطا فرمائے اور ہر طرح کی مشکلات اور مصیبتوں سے نجات عطا فرمائے. بہت شکریہ آپ کی کال کا. نیکسٹ کالر انہیں شامل کر لیتے ہیں. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی سوال کا جواب ہے حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ. چلیں. اور میرا ایک مسئلہ ہے کہ اگر کوئی آدمی دوسری شادی کر لیتا ہے جی تو پہلی بیوی کو بلا وجہ طلاق دے دیتا ہے, اس کا کوئی قصور نہیں, تو کیا وہ گنہگار نہیں ہوتا یا اس کو طلاق دینے کا حق ہے کہ وہ بے قصور عورت کو طلاق کر دے؟ یہ تو دیکھیں نا, یہ تو ظلم ہے نا, یعنی بغیر کسی وجہ کے. اسلام میں اس کی کیا اجازت ہے کہ پہلی بیوی سے چھپ کر اگر دوسری شادی کر لی جی تو پھر اس عورت کو پتا چلا اس نے سخت بھی کر لی تو پھر کیا ہو سکتا ہے؟ تو پھر بھی اس کو طلاق کر دے تو پھر کیا وہ اسلام میں اس کو وہ گنہگار ہوتا ہے؟ پھر وہ طلاق کیوں, وہ پھر طلاق کیوں دے گا؟ ویسے یہ بھی تو بات ہے کہ اس نے پھر جب پہلی بیوی نے آنا کہ ایکسیپٹ, اسی پہ طلاق ہوتی ہے کہ جی تم نے وہ کی تھی مجھے بتایا نہیں, جب اس نے ایکسیپٹ بھی کر لی تو پھر طلاق دینے کا کیا مقصد؟ مطلب پہلے تو اس نے چھپ کر شادی کر لی نا. میں سمجھ گیا میری بہن, میں سمجھ گیا. میں آپ کے مسئلہ یا کچھ پاکستان جا کر یا اپنے ملک میں کوئی بھی انسان ہے وہ شادی کر لیتا ہے چھپ کر, ادھر آئے جب بیوی کو پتا چل جائے, ظاہر ہے پہلے تو تھوڑا بہت ہوتا ہے نا کہ آپ نے کیا کس لیے یہ وہ, تو اس نے بولا کہ یہ حدیث ہے اگر کوئی عورت دوسری شادی پر کوئی جھگڑا وغیرہ کرتی ہے تو وہ اسلام کے دائرے سے خارج ہو جاتی ہے. حالانکہ وہ پہلی بیوی کو نہ خرچہ دیتا تھا نہ اس نے کبھی, وہ بولتا تھا میرے پیچھے غریب ہے میں سارا پیسہ ان کو دوں گا, وہ سوشل سکیورٹی پر گزارا کرتی تھی, پھر بھی اس نے بولا چلو ٹھیک ہے بچے ہیں تو چلے گا. تو وہ کوئی نہ کوئی بہانہ کر کے وہ ینگ لڑکی سے, خود تو 55 کا اور 25 کی لڑکی کر لی, تو پھر پہلی کو اس نے دے دی, کیونکہ اس نے مجھے 25 کی اس کو بولا کہ میں کنوارا ہوں ادھر میرے پاس بیوی نہیں ہے, شاید اس سے ڈرتے ہوئے یا کوئی پھر اور ریزن نہیں پتا. ٹھیک ہے میری بہن, میری بہن میں آپ کی بات سمجھ گیا, اور یہ صاف صاف ظلم ہے, زیادتی ہے. اور یہ جو حدیث انہوں نے کہی ہے نا, یہ کوئی حدیث ایسی نہیں ہے. اور یہ اس طرح کے لوگ جو ہے نا, وہ بسا اوقات ہمارے اندر ہی بہت سارے ہم ایسے کام کر جاتے ہیں کہ جو ہماری اپنی نفس کی ایک خواہش ہوتی ہے اور پھر بعد میں اس کو ہم اللہ اور اس کے رسول کی طرف منسوب کرتے ہیں, یہ بہت بڑا ظلم ہے. اللہ پاک ایسے لوگوں کو ہدایت عطا فرمائے. اور یہ ایسا ظلم ہے کہ جس کا انجام بندہ اس دنیا کے اندر بھی بسا اوقات دیکھتا ہے, اور آخرت کی جو پکڑ ہے اللہ پاک اس سے ہم سب کو محفوظ فرمائے. تو یہ بالکل زیادتی ہے, اس کے اندر تو کوئی جو ہے وہ دوسری رائے نہیں ہے. جی صورتحال آپ بتا رہی ہیں اس صورت کے اندر. نیکسٹ کالر انہیں شامل کرتے ہیں. جی السلام علیکم. السلام علیکم کالر, آپ کو آواز آ رہی ہے؟ نیکسٹ کال شامل کر لیتے ہیں. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی بیٹے کون بات کر رہے ہیں؟ ایمن خان. جی ایمن کیا جواب ہے؟ نمبر 2. اوکے ماشاء اللہ. تو آپ کو کس نے جواب بتایا؟ ماشاء اللہ بتایا. ماشاء اللہ ماشاء اللہ. ایمن اللہ پاک آپ کو, آپ کی والدہ کو, آپ کے جملہ فیملی کو ہر طرح کی خیر و برکت عطا فرمائے. بہت شکریہ آپ کی کال کا, جزاک اللہ خیرن. اب ہم جو ہے وہ چونکہ پروگرام کے اختتام کی طرف ہیں, آخری کال جو ہے وہ شامل کر لیتے ہیں اور پھر انشاءاللہ مزید جو ہے ان سوالات کے حوالے سے بات چیت کرتے ہیں. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام و رحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی میرے بہن. جی آپ کا سوال کا جواب حضرت عائشہ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ, اور میرا سوال یہ ہے کہ اگر کوئی عمرہ پہ گئی تھی بہن تو ان کو یہ پرابلم ہو گیا, موت کی سیام چالو ہو گیا, تو انہوں نے ٹیبلٹ لے لی اور بند ہو گیا, تو پھر وہ کیا کاؤنٹ ہوگا؟ وہ پاک دینے جائیں گے یا پھر ان کا ناپاک میں دین ہوں گے, کیا ہوگا؟ ٹھیک ہے میں ذکر کرتا ہوں میرے بھائی. ٹھیک ہے ٹھیک ہے, بہت شکریہ آپ کی کال کا, جزاک اللہ خیر. اچھا جو
سوالات کا ہم ذکر کر رہے تھے، دیگر کچھ سوالات ہیں ان کو بھی شامل کر لیتے ہیں۔ ہمارے ایک اور ریگولر کالر ہیں، انہوں نے پوچھا رکوع کے حوالے سے کہ کئی بندے جو ہے وہ رکوع اور سجدہ کرتے ہیں اور مکمل طور پر رکوع میں نہیں جاتے، سجدے میں نہیں جاتے، تو اس کا کیا حکم ہے؟ دیکھیں، اس کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو ہے نا وہ نماز کا چور جو ہے وہ قرار دیا ہے، ایک چور کے طور پہ اسے قرار دیا ہے کہ اس طرح سے جو ہے وہ نہ کرو جیسے جو ہے وہ ایک جو ہے نا وہ جانور جس طرح وہ ٹھونگے مارتا ہے، یہ ایک اس طرح کی صورتحال کہ آپ جلدی جلدی کر رہے ہیں، تو اس جلد بازی سے نماز، ایک بندہ اسی طرح آیا، اس نے نماز پڑھی، جلدی جلدی کی، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس حاضر ہوا تو آپ نے فرمایا کہ جاؤ، جا کر دوبارہ اس سے جو ہے وہ نماز ادا کرو اور اس کے اندر آرام کے ساتھ جو ہے وہ قیام کرو، آرام کے ساتھ رکوع کرو، آرام کے ساتھ سجدہ کرو، اور بالخصوص اگر رکوع مکمل ہی نہیں ہوا، سجدہ مکمل ہی نہیں ہوا، تو رکوع اور سجدہ تو فرض ہیں، تو اگر جو ہے وہ فرض مکمل نہیں ہوگا تو آپ کی نماز مکمل نہیں ہوگی۔ لہٰذا رکوع کے اندر، سجدے کے اندر بندے کو ایک اطمینان کے ساتھ، وقار کے ساتھ، سکینت کے ساتھ، کم سے کم وہ اتنا جو ہے وہ رکوع کے اندر ٹھہرے کہ سبحان ربی العظیم، اور سجدے کے اندر سبحان ربی العلیٰ کم سے کم ایک مرتبہ جو ہے وہ کہہ لے، تو اس کی جو ہے وہ تب نماز وہ مکمل ہوگی، ادروائز جو ہے وہ نہ اس کا رکوع مکمل ہوگا اور نہ سجدہ مکمل ہوگا اور اس سے نماز بھی مکمل نہیں ہوگی۔ اچھا، کچھ دیگر سوالات ہیں، چونکہ ہم بالکل پروگرام کے آخر میں، ہماری ایک بہن نے روحوں کے حوالے سے پوچھا، اور اسی طرح جو ہے وہ آخر میں دو تین جو ہے یہ سوالات آئے، انشاءاللہ کل ہم اپنے سوالات کا جو ہے وہ آغاز انہی آپ کے جو سوالات ہیں ان کے جوابات سے کریں گے، چونکہ وقت جو ہے وہ بسا اوقات کم ہو جاتا ہے، تو آپ انشاءاللہ اس چیز کو انڈرسٹینڈ کرتے ہوں گے، تو ہم اگلے پروگرام کے اندر انشاءاللہ جو ہے وہ اس کو شامل کریں گے۔ آج کا جو ہمارا سوال تھا، ماشاءاللہ درست جواب دیا ہمارے تقریباً تمام ناظرین نے، جناب سیدنا ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی صاحبزادی جناب سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ام المومنین ہیں۔ اللہ رب العزت ہمیں ان کے نقش قدم پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔ انشاءاللہ کل دوبارہ 7:30 بجے پروگرام جستجو میں آپ سے ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔